اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. देखिएगा इनको. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह. तमाम शहदाए इस्लाम कि जिन्होंने इस इस्लाम के पौधे की आबियारी के लिए आगाज़ इस्लाम से लेकर आज तक अपना खून इस इस्लाम के पौधे के लिए अपना खून दिया, खुसूसन शहीद आरिफ हुसैन अल हुसैनी के जिन्होंने इस पाकिस्तान में तशय्यो की तकवियत के लिए अपने खून का नजराना पेश किया, और आप इस इलाके के शहदा को भी याद रखते हुए एक सूरह फातिहा. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. अर्रहमानिर्रहीम. मालिक यौमिद्दीन. इयाक नअबुदु वइयाक नस्तईन. सिराता मुस्तकीम. सिराता अल्लज़ीना अन'अमता अलैहिम गैर المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. طب الله واهدى الصدام عليه ولا مشكله من الرحمن الرحيم. بسم الله رب الله واهدى الصدام عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. طب الله واهدى الصدام مشكله ولا مشكله من الله العلي العظيم. نہیں ٹھیک, اگر مومنین کو نظر آ رہا ہے تو ٹھیک ہے. آغا صاحب کی سب تھوڑی زیارت کم ہو رہی ہے, ورنہ بقیہ تو سب کی زیارت ہو رہی ہے. جیسا چاہیں. درود پڑھے محمد والے محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا طبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد ولا أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة دائمة على أعدائهم أجمعين. من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. وقال الحكيم في محكم كتابه وقوله الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. یہ سورہ حدید کی آیت نمبر 7. آسان ترجمہ. موضوع ہمارا برسی شہید عارف حسین الحسینی اور حالات حاضرہ. جتنا ہم اپنی گفتگو میں موضوع کو سمیٹ سکے سمیٹ لیں گے, جو باتیں رہ گئیں وہ آپ کے سوالات کے ذریعے سے مکمل کریں گے. خدا نے اس امام بارگاہ اور اس مسجد میں دوسری مرتبہ یہ توفیق دی ہے کہ آپ مومنین سے مخاطب ہوئے. ویسے تو بھوانا اور بھی جگہوں پہ پروگرام رہے ہیں, لیکن اس محفل میں یا اس مسجد میں یہ اللہ کی دوسری مرتبہ دی ہوئی توفیق ہے. اور مومنین کی زیارت کا شرف حاصل ہوا, ہمیں تو ہمارا اجر مل گیا. انشاءاللہ آپ اپنا اجر تلاش کریں. جو قرآن کی آیت حدید کی 7ویں تلاوت کا شرف ملا, ترجمہ آسان ترجمہ, آمنوا باللہ ورسولہ, ایمان لے آؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. ترجمہ بڑا آسان ہے, آمنوا ایمان لے آؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. بالکل اسی انداز میں اگلی بات بھی کہی, جیسے کہ ایمان لے آؤ اللہ اور اس کے رسول پر, اسی طرح کہا انفقوا مما, انفاق کرو. انفاق مما جعلکم مستخلفین فیہ, کس چیز میں؟ جس میں خدا نے تمہیں اپنا خلیفہ بنایا ہے. پہلا کہا آمنوا باللہ ورسولہ, دوسرا کہا وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ. اور جس میں خدا نے تمہیں اپنا خلیفہ بنایا ہے اس میں انفاق کرو. خلیفہ کا آسان ترجمہ جانشین ہے. جس میں خدا نے تمہیں اپنا جانشین بنایا ہے اس میں انفاق کرو. اگلا کیا کہا؟ فالذین آمنوا منکم, بس تم میں سے جو لوگ ایمان لے آئیں گے, تم لوگوں میں سے جو لوگ ایمان لے آئیں گے, وہ انفقوا, اور پھر وہ خرچ بھی کریں گے, وہ انفاق بھی کریں گے, ان کے لیے کہا لہم اجرن کبیر.
کہ پھر ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ خدا کسی کو اجر کہے، خدا جس کو اجر کہے۔ اب یہ ہمارے موضوع سے مربوط کیسے ہے؟ پہلے ہمارے موضوع کو سنیں، انشاءاللہ پھر میں تطبیق کرتا ہوں کہ ہم نے اس آیت کا انتخاب کیوں کیا، سورہ حدید کی آیت نمبر 7 ہی کا انتخاب کیوں کیا۔ کس شخصیت کے لیے بیٹھیں؟ شہید علامہ عارف حسین الحسینی، جن ایام میں ان کو یہ اعزاز ملا جو ہمارے لیے اعزاز تھا کہ اس طرح کی قیادت علماء نے انتخاب کی، ہمارے لیے اعزاز تھا۔ جس زمانے میں شہید عارف حسین الحسینی کا انتخاب ہوا، بات 1984 کی ہے، 1984، اس زمانے میں اس شخصیت کو نہ صحیح طرح سے اردو آتی تھی اور نہ یہ پورے پاکستان کو انہوں نے دیکھا تھا، نہ انہیں اردو آتی تھی اور نہ انہوں نے پاکستان کو دیکھا تھا۔ دو طریقے ہیں، میں ایک یہ ہے کہ ان کے بچپن سے شروع کر کے ان کی شہادت تک لاؤں، ایک طریقہ یہ ہے کہ نہیں، میں ان کی شہادت سے شروع کرتا ہوں، ان کے آخری ایام سے شروع کرتا ہوں اور جتنا ہو سکے گا آہستہ آہستہ نیچے چلتے ہیں، پیچھے چلتے ہیں۔ 42 سال کی عمر میں شہید ہو گئے علامہ عارف حسین الحسینی، 42 سال کی عمر میں شہید ہو گئے، 42 سال کی عمر، یعنی اگست کا ہی مہینہ تھا جس اگست کے مہینے میں آپ ہیں، بات ہے 88 کی، 1988 کی، کہ شہید عارف حسین الحسینی ہم سے بچھڑ گئے، ہم سے جدا ہو گئے، عمر تھی صرف 42 سال۔ جب قیادت ملی 4 سال پہلے، 84 میں قیادت ملی تھی، اس وقت کتنی عمر ہے؟ 38 سال۔ لیکن جو پاکستانی عوام نے پہلی مرتبہ، پاکستانی قوم نے، پاکستان کے علماء نے، پاکستان کی تنظیمی ساتھی، تنظیمی شخصیات نے، تنظیمی لوگوں نے جو اللہ کے بندے کو پہلی مرتبہ دیکھا تھا، وہ دیکھا تھا 1980 میں۔ کب دیکھا تھا؟ 1980 میں۔ کیا واقعہ تھا؟ بہت بڑا واقعہ تھا، ضیاء الحق ڈکٹیٹر، اتنا خبیث ڈکٹیٹر کہ آج تک پاکستان کو اتنا غلیظ آدمی نہیں ملا۔ یہ وہابیت اس کی دین ہے، یہ فرقہ واریت اس کی دین ہے، یہ جہاد کے نام پر بے وقوف بنا کے نوجوانوں کو افغانستان میں جھونک دیا، یہ اس کا کارنامہ تھا۔ کراچی کے اندر ایم کیو ایم کو وجود میں لانے والا یہ تھا، پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ، پیپلز پارٹی کی طاقت کو توڑنے کے لیے۔ سندھو دیش بنانے والا یہ تھا، جی ایم سید کے ذریعے سے غفار کو اور ولی خان کو استعمال کر کے پختونستان کا نعرہ، تقسیم سرحد کا نعرہ اس نے لگوایا تھا، بلوچستان کو، وہاں کی آرگنائزیشنز کو مضبوط کر کے علیحدگی کی باتیں اس نے کروائی ہیں۔ یعنی جو فتنہ بویا ہے، مذہبی ہو یا لسانی ہو، نسل پرستی کا مسئلہ ہو یا علاقائی تقسیم ہو، یہ سب ان کا کیا ہوا ہے، اس ضیاء الحق کا۔ اپنے آپ کو 11 سال اس پاکستانی قوم پہ مسلط رکھنے کے لیے مختلف حربے استعمال کیے تھے کہ سب لوگ آپس میں ٹکراتے رہیں، لڑتے رہیں، جھگڑتے رہیں، میں حکومت کرتا رہوں۔ انہی کارناموں میں ایک کارنامہ ان کا یہ تھا کہ انہوں نے اپنے آپ کو باقی رکھنے کے لیے پاکستانی قوم کے اوپر شریعت کے نام پر، شریعت کہ پاکستان کے اندر شریعت کا نفاذ ہوگا، نظام مصطفی قائم ہوگا، اور حنفی فقہ، حکومتی فقہ ہو جائے گی، نظام حنفی ہو جائے گا۔ نواز شریف کو بھی قریب کیا، طاہر القادری بھی اسی زمانے میں قریب آیا، کیونکہ یہ حنفیوں کا ملک بنا رہا تھا، وہ تعداد بھی زیادہ تھی۔ وہ تو بعد میں افغانستان کا جہاد شروع ہوا، جماعت اسلامی اوپر آ گئی، پھر ضرورت پڑی ضیاء الحق کو
ضرورت کیا پڑی؟ امریکہ نے سعودی عربیہ سے کہا کہ پیسے دو ضیاء الحق کو تاکہ جہاد جاری رہے، تو جب اس طرح سے ضیاء الحق کو ضرورت پڑی سعودی عربیہ کی، تو پھر اس ملک میں وہابیت کا، وإلا پہلے حنفیوں کی بات چل رہی تھی، اس کے مقابلے میں ہم نے کہا تھا نا فقہ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ، کہ جب انہوں نے کہا تھا تحریک نفاذ فقہ حنفیہ، جب یہ حنفی بات ضیاء الحق کر رہا ہے، ملک کا ڈکٹیٹر کر رہا ہے، حکمران کر رہا ہے، سب سے طاقتور اور پاورفل شخصیت پاکستان کی کر رہی ہے، جب وہ یہ حنفیوں کی بات کر رہی تھی تو ہم نے کہا نہیں، اس ملک میں جتنے بھی فرقہ اور مذاہب اور گروہ پائے جاتے ہیں ان کے لیے ان کی فقہ، نہ شیعوں پر حنفیت کو مسلط کرو نہ حنفیوں پر شیعوں کو مسلط کرو، ہمارے لیے فقہ جعفریہ کر دو، ان کے لیے فقہ حنفیہ کر دو، بات بڑی منطقی تھی، نہیں سب کے لیے۔ اور جب قوانین کا نفاذ شروع ہوا تو آپ کو کہا، پہلا مرحلہ ہی زکوٰۃ کا تھا، آپ کو کہا کہ بس زکوٰۃ آرڈیننس پاس ہو چکا ہے، اب پاکستان کے تمام شیعہ بھی حکومت کو زکوٰۃ دیں گے۔ اب ہمارے یہاں گفتگو شروع ہوئی، مفتی جعفر حسین صاحب بہت بڑی شخصیت تھے اس وقت، قیادت تھی ہماری، مفتی جعفر حسین صاحب علامہ دہلوی کے بعد، جو اس سے پہلے کی سید محمد دہلوی جو ہماری پہلی قیادت ہے، یا یوں کہیے کہ جو نسبتاً معروف ہوئے، ان سے پہلے بھی شیعہ قیادتیں تھیں لیکن جو معروف ہوئے سید محمد دہلوی، ان کے بعد مفتی جعفر حسین صاحب تھے۔ مفتی جعفر صاحب نظریاتی کونسل کے ممبر تھے، اسلامی نظریاتی کونسل کے ممبر تھے جو گورنمنٹ نے بنائی ہوئی تھی۔ انہوں نے آرام آرام سے بات چیت شروع کی کہ بھائی یہ مت کرو، پہلے آرام سے خط و کتابت رہی ہے، پھر مذاکرات ہوئے ہیں، ٹیبل ٹاک ہوئی ہے، لیکن دیکھا کہ ضیاء الحق تو مان ہی نہیں رہے، ڈکٹیٹر ہیں، بدماش ہیں بھائی وہ۔ انہوں نے کہا یہ کیا بات ہوئی، ہم نے جو کہہ دیا وہ ہوگا اس ملک میں؟ شیعوں نے کہا نہیں ہوگا۔ مفتی جعفر صاحب نے احتجاج شروع کیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ اسلام آباد میں وہ احتجاج ہوا جب آپ نے پارلیمنٹ کو گھیر لیا 1980، بات جولائی کی ہے۔ اس وقت لوگوں نے دیکھا کہ ایک عالم دین، اب 80 میں کیا عمر ہے شہید کی، ابھی تو آپ جا رہے ہیں آہستہ آہستہ پیچھے، 34 سال کی عمر ہے۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک نوجوان، 34 سال کا نوجوان ہی ہوتا ہے، جو قیادت نہیں کر رہا تھا پارا چنار کے لوگوں کی بلکہ نیابت کر رہا تھا، یا مطلب یہ کہ وہاں پر ہوا کرتے تھے شیخ رجب علی، بہت بڑی شخصیت تھی شیخ رجب علی، جو اس وقت مرکز یعنی پارا چنار کی مرکزی قیادت تھے، انہوں نے اپنا نمائندہ بنا کے بھیجا تھا شہید عارف حسین الحسینی کو اس پروگرام میں، اس احتجاج میں کہ جو ہو رہا تھا اسلام آباد میں۔ لیکن جب وہ لوگوں کی ان پہ نگاہ پڑی کہ ایک 34 سال کا نوجوان ہی کہیے، جوان کہیے، نوجوان کہیے، اور وہ مفتی جعفر صاحب کے ساتھ اس طرح سے جڑ گیا کہ الحمدللہ ان کے بعد بھی اس پروگرام میں تو آپ کو کامیابی مل گئی، 6 جولائی کو آپ نے ایک بہت بڑی فتح حاصل کی کہ ضیاء الحق نے گھٹنے ٹیک دیے آپ کے 2 دن کے احتجاج میں، ٹھیک ہے ہمیں شور کوٹ کے ایک جوان کی شہادت دینی پڑی، محمد حسین شاد شور کوٹ شہید ہو گیا، لیکن ضیاء الحق نے گھٹنے ٹیک دیے، اس نے کہا کہ یہ شیعت یہ صرف آج پارلیمنٹ کا گھیراؤ نہیں کر رہی ہے، یہ ضیاء الحق کی حکومت کو الٹ دے گی۔ تاثر دیکھیں آپ، لاکھوں میں نہیں تھے آپ، ہزاروں میں تھے، جوش اور ولولہ عجیب سا تھا، جتنے بھی تھے استقامت بہت تھی، استقامت بہت تھی، کھڑے تھے اپنے پاؤں پہ، اور طے کر کے آئے تھے کہ یا تو اس قانون کو ختم کروائیں گے یا سب کے سب یہاں شہید ہو جائیں گے۔ اس فکر کے ساتھ آپ کی قیادت سے لے کے سارے علماء، علماء سے لے کے تنظیمی قیادتیں سے لے کر اور عوام سب اس نیت سے آئے ہوئے تھے، ضیاء الحق نے گھٹنے ٹیک دیے۔ اور پر یہ 4 سال لوگوں نے دیکھا کہ شہید عارف حسین الحسینی نے بہت زیادہ ساتھ دیا مفتی جعفر صاحب کا، ہر مرحلے میں ساتھ دیا، وہ 4 سال 1980 سے لے کے 1984 تک، اور ایک دورہ کروایا مفتی جعفر صاحب کو پارا چنار کا، بڑا ہی کامیاب دورہ، پورا پارا چنار جو اس زمانے میں 3-3.5 لاکھ کی آبادی تھی اور آج 7-7.5 لاکھ کی آبادی، پورا کا پورا پارا چنار روڈوں پہ آ گیا تھا، اتنا بڑا استقبال ہوا۔ تھوڑا سا پیچھے جاتے ہیں، یہ شخصیت پارا چنار واپس کب آئی ہے؟ پڑھنے گئی بھی تھی نجف، یہ آخری ایام میں تھے قم، بات ہے 80 کی، انقلاب آیا 79 میں، یہ شخصیت آئی کب ہے، پارا چنار کب آئی ہے؟
پتہ چلا انقلاب سے ایک سال دو سال پہلے، یعنی 77 کا اینڈ تھا، 78 کا آغاز تھا، 1978۔ کیا عمر ہوتی ہے شہید ہو گئی شہید کی؟ 78 میں عمر کیا ہو گئی؟ ساتھ ساتھ چل رہے ہیں نا آپ، 32 ہو گئی۔ 32 سال کی عمر میں واپس پلٹے ہیں نجف سے، اور کچھ عرصہ ایران قم میں رہ کے، ایک آدھ سال ایران کا لگا لیں کہ جب بڑی مشکلات میں شاہ نے، حتیٰ جیل بھی دیکھنی پڑی شہید کو، ابھی شاہ ہے، ابھی انقلاب نہیں آیا ہے، ابھی خمینی بت شکن جو ہیں وہ ملک بدر ہیں، وہ پتہ ہے آپ کو شاہ یعنی بادشاہ، بادشاہ وہ بھی 2500 سالہ شہنشاہیت، ایران کے اندر شہنشاہیت کی تاریخ 2500 سال پر مشتمل ہے۔ یہ تو آخری خاندان جو آپ نے سنا پہلوی خاندان تھا، یہ 50 سال ہوئے تھے، اس سے پہلے قاجاری تھے، ان کو 200-300 سال ہو چکے تھے، ان سے پہلے جائیں صفوی تھے، پتہ نہیں کتنے سال ہو چکے تھے۔ یعنی اگر آپ اس شہنشاہیت کو لے کے جائیں تو یہ حضرت عیسیٰ سے پہلے کی ہے، حضرت عیسیٰ کی پیدائش سے پہلے سے ایران میں بادشاہت ہے، شہنشاہیت ہے، تو وہ بڑی مضبوط شہنشاہیت ہے۔ اس نے مطالبہ کر دیا تھا عراق سے کہ خمینی بت شکن کی آواز کو بند کرو، اگر یہ بولتے رہے تو مسئلہ بنے گا، ان کو نکال دو اپنے ملک سے، یہ لوگوں کی تیاریاں، لوگوں کی تربیت کر رہے ہیں، پوری دنیا کے اندر لوگ آہستہ آہستہ خمینی بت شکن کے ساتھ ہو رہے ہیں، موسیٰ صدر ان میں سے ایک، باقر صدر ان میں سے ایک، شہید راغب حرب ان میں سے ایک، شہید عیسیٰ قاسم مرحوم، شہید نہیں زندہ ہیں ابھی، شیخ عیسیٰ قاسم کی جو بحرین کی قیادت ہے، کہا وہ وہاں، شہید عارف حسین یہاں، مرزا متحری وہاں، یعنی ایک شاگردوں کی لائن لگی ہوئی تھی نجف میں، امام خمینی ملک بدری کی زندگی گزار رہے تھے عراق میں، ایران سے نکال دیے گئے تھے۔ شہید نے کچھ عرصہ امام کے بغیر ایران میں گزارا، عمر ہے اس وقت 31 سال اور 30 سال، جب قم میں وہاں سے نکالے گئے تو واپس آ گئے پارا چنار، لیکن آپ ذرا اس سے پیچھے چلے جائیں، اس کا مطلب ہے جب یہ نجف میں 11-12 سال نجف میں رہے ہیں تو ان کی عمر کتنی تھی جب یہ وہاں سے فارغ و تحصیل ہوئے؟ 27 سال۔ گئے کب تھے اگر پوچھے 11-12 سال پہلے چلے جائیں تو ہم کہیں گے 16-17 سال کی عمر میں، یعنی جو 16-17 سال کی عمر میں نجف کے اندر ہو اور وہاں اتنے سارے درس خارج ہوتے ہوں، درس خارج آپ کو پتا ہے درس اجتہاد، درس خارج یعنی درس اجتہاد، درس اجتہاد کسے کہتے ہیں؟ وہ آخری مرحلہ، وہ آخری مرحلہ کہ جہاں طالب علم اپنی زندگی کے بہت قیمتی سال گزارنے کے بعد اب وہ داخل ہوتا ہے کہ جہاں وہ درس خارج پڑھتا ہے، یعنی جہاں پر درس اجتہاد پڑھتا ہے، پھر اس کے بعد وہ مجتہد ہو جاتا ہے، اس کے بعد اس کو اگر تھوڑا اور ترقی کرے تو آیت اللہ کہتے ہیں، اور تھوڑا ترقی کرے تو فقیہ کہتے ہیں، اور ترقی کرے تو مرجعیت کہتے ہیں۔ بات واضح ہو گئی؟ یعنی سب سے بڑی ڈگری مرجعیت کی ہے، اس سے پہلے فقی ہے، اس سے پہلے چلے جائیں تو مجتہد ہے۔ یعنی یہ مراحل ہیں کہ جو طے کرتا ہے، بیچ میں آیت اللہ بھی، آیت اللہ اور فقی، آیت اللہ اور مرجعیت، یہ سب ساتھ ساتھ ہیں۔ خوب، تو اب یہ بہت سارے لوگ قم نجف میں اس وقت درس خارج دے رہے ہیں، بلکہ آپ یوں کہیے درس اجتہاد دے رہے ہیں، کیا وہاں پر جس مسجد میں جائیں درس اجتہاد، جس مسجد میں جائیں، جس بڑے ہال میں جائیں، جس حرم امام علی علیہ السلام کا حرم، جس صحن میں جائیں، درس خارج ہو رہے ہیں، درس اجتہاد ہو رہے ہیں۔ سینکڑوں میں درس اجتہاد ہوتا تھا نجف میں، ابھی قم میں ہوتا ہے، نجف میں فی الحال کم ہو گیا ہے صدام کی وجہ سے، انشاءاللہ پھر ترقی کر رہا ہے نجف، لیکن نجف اور قم یہاں پر اب سینکڑوں میں، انشاءاللہ نجف یا قم وہ جگہ ہے جہاں آپ شاید ہزاروں میں درس اجتہاد ہو رہے ہیں۔ ان میں سے امام خمینی کا انتخاب کر کے شہید عارف حسین الحسینی 23-24 سال کی عمر میں انتخاب کر لے، اس کو پتہ چل جائے کہ بھائی وہ جس کی جستجو میں میں پیواڑ سے نکلا ہوں نا، پیواڑ، پارا چنار شہید کا شہر ہے لیکن اصل میں یہ گاؤں پیواڑ کے رہنے والے ہیں، پیدائشی پیواڑ کے ہیں۔ پیواڑ کہاں ہے؟ پیواڑ، میں ایسی آرام آرام سے پیچھے چلتا ہوں جیسے چل رہا ہوں، ابھی ایک دم ڈائریکٹ نہ جاؤں پیواڑ۔ خوب، اب یہ 23-24 سال کی عمر میں تلاش کر لے اس شخصیت کو کہ جس کے لیے یہ اللہ کا بندہ پارا چنار سے نکلا ہے 24 سال کی عمر میں، 25 سال کی عمر میں، اور کہا جائے، اور ان کو کہا جائے کہ بھائی خمینی کے پیچھے نماز مت پڑھو،
اس وقت خمینی نہیں تھا، اس وقت نام تھا روح اللہ موسوی، لوگ نہیں جانتے تھے خمینی، خمینی بوشیکن تو بعد میں، علاقے کی وجہ سے کہتے ہیں خمینی، خمین کے رہنے والے ہیں، ایران کا ایک علاقہ ہے خمین، ایک شہر ہے خمین، خمینی ہے، لیکن لوگ روح اللہ موسوی کے نام سے جانتے تھے۔ کہا بھائی اس روح اللہ موسوی کے پیچھے نماز مت پڑھنا، اس کے درس میں شرکت مت کرنا، کم سے کم فارنرز نہیں جا سکتے، ایرانی جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن کوئی پاکستانی کوئی افغانی ان کے درسوں میں نہیں جائے گا۔ یہ شاہ نے پابندی لگوائی، بادشاہ نے، کس سے؟ محمد حسن بکر نامی اس وقت صدام سے پہلے کا صدر تھا، ہول سول لیڈر تھا، ڈکٹیٹر تھا، جیسے کیونکہ کمیونسٹ انقلاب آیا ہوا تھا عراق میں بھی، تو یہ کمیونسٹوں کا لیڈر تھا، کمیونسٹوں کا لیڈر تھا، باس پارٹی بنی ہوئی تھی جیسے شام میں بنی ہوئی تھی۔ تو حسن بکر نے کہا کہ بھائی شاہ نے کہا ہے کہ کوئی بھی غیر ملکی روح اللہ موسوی کے پیچھے نہ درس پڑھے گا نہ ان کی مجلس نماز میں شرکت کرے گا، اور چھوٹی سی مسجد ہے سلماس میں رکھا لے نام ہے، یا نہیں سلماس نہیں، سلماس تو ایران میں، کچھ اور نام ہے، چھوٹی سی مسجد ہے، جب کبھی انشاءاللہ نجف جائیں کسی سے پوچھیں، کسی سے پوچھیں یار وہ مسجد کہاں ہے کہ جہاں پر امام خمینی نے درس سے خارج دیا ہے، اور حکومت اسلامی کی جو ایران میں قائم ہوئی ہے نظام ولایت فقیہ یا حکومت اسلامی، جس جگہ پر اس نظریے کو پیش کیا ہے، طالب علموں کے ساتھ بیٹھ کے جس جگہ پر اس نظریے کو پیش کیا ہے وہ مسجد کہاں ہے، تاکہ کوئی آپ کو بتائے کہ آؤ یہ مسجد ہے، وہ ایک بازار کے اندر چھوٹی سی مسجد ہے، اسی کے پیچھے امام خمینی کا گھر تھا، یہ مسجد یہ گھر۔ اب بھائی پاکستانیوں کو جب پتہ چلا کہ شاہ نے منع کیا ہے، تو پھر اکثریت نے کہا کہ بھائی یہ تو نہیں ہو سکتا، پھر ہمیں نہیں جانا چاہیے، ہمیں پھر نہیں شرکت کرنی چاہیے۔ پوچھا کیوں؟ کہا کہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہم نے شاہنشاہ سے بگاڑ لی تو ہمیں پاکستان جانے کے لیے ایران ٹرانزٹ کے طور پہ ایران سے گزرنا پڑتا ہے، جو بھی عراق سے پاکستان آئے گا اس کو ایران سے گزرنا ہی نہیں گزرنا، گزرنا ہے نا، جو بھی عراق سے پاکستان آئے گا، اس زمانے میں اتنے جہاز اور اتنے ٹکٹ اور اتنے پیسے تھوڑی تھے لوگوں کے پاس، طالب علم، انہوں نے کہا کہ ہم تو کبھی بھی اپنے ملک واپس ہی نہیں جائیں گے، کیونکہ ہم پر تو پابندی لگا دی جائے گی، ہم پر پابندی لگ جائے گی، اپنے ملک نہیں جائیں گے، اس لیے ٹھیک ہے شرکت نہیں کرتے۔ اکثر چھوڑ کے چلے گئے، ایک آدھ رہ گیا، علامہ عارف حسین الحسینی۔ کسی نے پوچھا کہ کیا ہوا، خطرہ ہے خمینی کے پیچھے؟ بہت زیادہ خطرہ ہے، نہیں جا سکو گے اپنے ملک۔ اب یہاں پر ذرا اس آیت کو دوبارہ سے دیکھیے گا، آمنوا باللہ و رسولہ، اصل میں مسلمانوں، اے مومنوں، اے شیعوں، ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پہ، اور انفقو، جب ایمان لے آؤ تو پہلا کام تمہارا یہ ہے کہ اپنے آپ کو خرچ کرو، انفقو مما جعلکم، کیا جس میں تمہیں خدا نے بنایا ہے، کیا مستخلفین فیہ، یعنی اپنا ہم جانشین۔ دیکھیے گا کیسے کیا رب بنتا ہے اس کا، کس کو، اگر آپ میں سے کسی سے بھی تھوڑا سا سوچئے گا، 24 سال 25 سال کی عمر ہے، اور یہ کہا جائے کہ اگر آپ نے خمینی کے پیچھے نماز پڑھی تو اب آپ کبھی بھی اپنے ملک نہیں جا پائیں گے، اب آپ اپنے ملک نہیں جا پائیں گے ایک طرف، اب آپ کبھی بھی اپنے اباؤ، اپنے والدین، اپنے بہن بھائی، اپنے رشتہ داروں سے نہیں مل پائیں گے، اب آپ کبھی بھی اپنے ملک کو، اپنی سرزمین کو نہیں دیکھ پائیں گے۔ جیسے مثلا سمجھانے کے لیے، آپ کے زمانے کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہوا نا، جناب زینب سلام اللہ علیہ درود پڑھے محمد والے محمد پہ، اللہم صلی علی محمد والے محمد، کہ حرم کے اوپر حملہ ہو گیا، جناب زینب سلام اللہ علیہ حرم پہ حملہ ہو گیا، پتہ ہے آپ کو یہ بات؟ پتہ ہے نا۔ اب جو بھی نوجوان جا رہا تھا، اکثریت کو یہ بات پتا تھی کہ اگر ہم نے شرکت کی تو پھر ختم، نہ کوئی ہمارا ملک ہے، کہیں واپسی نہیں ہے، اب کہیں واپسی نہیں ہے، بہن بھائی، ماں باپ، رشتہ دار، زمینیں، تمہارا وطن، تمہارا شہر، سب چھن گیا، سب چھن گیا۔ بالکل ایسے ہی
22 23 साल की उम्र में कहा जाए कि अगर तुमने ये किया तो आप कहीं नहीं जा सकोगे, और वो ये कहें कि भाई छोड़ो, जिस इश्क में वो निकले थे ना, दूसरे लफ्जों में जो अपने महबूब को और अपने माशूक की तलाश में निकलता है, और अगर उसे वो महबूब और उसका माशूक मिल जाए, आप उससे कहेंगे भाई अब चाहोगे वापस वतन, वो कहेगा कौन सा वतन, अब जाना है अपने घर, वो कहेगा कौन सा घर, अरे तुम्हारे माँ बाप, कौन से माँ बाप। ये सब वसाइल हैं, ये सब वसीले हैं, क्यों, ताकि आप अपने महबूब तक पहुँच सकें, आप अपने माशूक तक पहुँच सकें, और जब वो भी नायब इमाम हो, अब मेरी बात को ज़रा गौर से सुनिएगा, वो भी आपके ज़माने का नायब इमाम हो, ये नायब इमाम को तलाश करना कोई आसान काम है उस ज़माने में कि जब बहुत सारी मरजियतें हुआ करती थी। अभी नहीं, अभी तो हुकूमत इस्लामी वजूद में आ गई है, रहबर सैयद अली खामनेई साहब ने मनवा लिया अपने आप को, मनवा लिया अपने आप को, पूरी दुनिया से टकरा गए, अब तो आपकी समझ में बड़ी आसानी से आ गया कि भाई ये है नायब इमाम। लेकिन आप ज़रा उस ज़माने में सोचिए कि जहाँ पर सैकड़ों लोग मौजूद हों, उसमें एक शख्सियत 22 23 साल की उम्र, 24 साल की उम्र में अपने माशूक को तलाश कर ले, नायब इमाम को तलाश कर ले, ये ऐसे ही है कि जैसे गुज़श्ता अदवार में कोई शख्सियत अपने इमाम तक पहुँच जाए, अपने इमाम तक पहुँच जाए, जब अपने इमाम तक पहुँच जाए, अब आप उससे कहें कि चलो अपने वतन, आप सलमान फारसी से कहें चलो भाई चलो अपने वतन, जाएगा क्या, कौन जाएगा। आप वैसे करनी से कहें चलो भाई चलो अपने वतन, तुम तो यमन के हो, यहाँ क्या कर रहे हो, या आप इसी तरह से मालिक अश्तर को कहें चलो भाई अपने वतन, कौन सा वतन है तुम्हारा, भी तो यमन तुम्हारा वतन है, यहाँ क्या कर रहे हो, तो वो कहेगा क्या कह रहे हो भाई, अली मिल गया। अब जब अली मिल गया तो फिर बकिया चीज़ों की क्या हैसियत है, ख़त्म हो गया सा। इसे कहते हैं अनफिकू, इन्फाक ये है, हमारे जहनों में इन्फाक पैसा खर्च करना है, गलत है। इतनी वाज़े कहा कि जिस चीज़ में अल्लाह ने तुम्हें अपना जानशीन बनाया है, किन चीज़ों में अल्लाह ने जानशीन बनाया है, कहा कि इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, याद आ रहा है कुरानी की आयत है ना बकरा, कि हम तो ज़मीन पर अपना खलीफा बनाने जा रहे हैं, यानी जो इख्तियारात हमारे पास आसमानों पर है ना, अब वो देखिएगा हम तकसीम करेंगे अपने इख्तियारात को, और वो इस खलीफा को भी देंगे। भाई खलीफा, ये खलीफा बहुत सारे इख्तियारात लेकर आया है इस दुनिया में, ये हर इंसान बहुत सारे इख्तियारात लेकर आया है इस दुनिया में, ये अल्लाह का खलीफा है। अल्लाह ने दीन फैलाना है आपके ज़रिए से, अल्लाह ने गरीबों की मदद करनी है आपके ज़रिए से, अल्लाह ने मज़लूमों की आवाज़ सुननी है आपके ज़रिए से, मज़लूमों को फतह दिलानी है आपके ज़रिए से, अल्लाह का निज़ाम कायम होना है आपके ज़रिए से, अपनी औलादों को आपने ज़राह में दे देना है, अल्लाह का निज़ाम है, औलाद आपकी है, देना आपने, क्यों, क्योंकि आप अल्लाह के खलीफा हैं, यह आपका काम है। इन्फाक का माना सिर्फ पैसे खर्च करना नहीं है, हर वो चीज़ जो इंसान के पास है, और आखिरी चीज़ जो चीज़ सबसे इंसान को अपने ज़्यादा अपने लिए अजीज़ होती है, उसकी अपनी जान है, वो सोचता है ये सब तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, ये अलग बात है कि इससे भी ऊपर की एक चीज़ है, लेकिन हम उसे इतना पामाल कर चुके होते हैं कि उसकी वैल्यू नहीं होती, और वो होती है इज्जत। इन्फाक जान से ज़्यादा, कहीं ज़्यादा अपनी इज्जत का होता है, कि जब कोई अपनी इज्जत को दाव पर लगाता है, जब कोई इज्जत को दाव पर लगाता है ना भाई, तो इससे ज़्यादा बड़ा इन्फाक कोई नहीं। और शहीद ने लगाया है, शहीद ने लगाया है, इस पाकिस्तान के अंदर आ गया, जहाँ पर हमें इस नेमत की, अल्लाह की इस इतनी बड़ी नेमत की कदर नहीं थी, पता ही नहीं था हमें क्या चीज़ मिल गई है। इतनी बड़ी महफिल लगी है, शहीद हुसैनी बैठा हुआ है, सैयद है, हुसैनी सैयद है, पारा चनार का है, पारा चनार का सैयद हो जाना, शिया हो जाना, वैसे ही पता चलता है कि ये बहुत जज्बाती अज़ादार होगा, ये जज्बाती शिया होगा। उससे पूछ रहे हैं इस तरह की महफिल में, क्या आगा ये बताइए आप या अली मदद को मानते हैं या नहीं मानते। ये हमारी हालत थी, ये हमारी हालत थी इस पाकिस्तान में। आपको 2.5 साल हो गए, नीचे से बैठ के सवाल हो रहा है, आप ये बताइए आपने पाकिस्तान में क्या किया अभी तक। अल्लाह के बंदे को कहना पड़ गया कि यार मैं अभी 2.5 साल में सिर्फ ये साबित कर पाया हूं कि मैं भी या अली मदद का कायल हूं। ये शहीद का जुमला है, मेरा नहीं,
ڈھائی سال کے بعد اس تشیعوں نے. آغا ایک اور قیادت ہے اسلام آباد میں, بہت عظیم شخصیت ہیں, بہت مقدس آدمی ہیں, آپ کیوں نہیں ان کے آگے بیعت کر لیتے, جا کے ان کی بیعت کر لیجئے. یہ باتیں ہم نے کی ہیں, ہم نے کی ہیں. چار سال تک اتنا داخلی اتنا خارجی دشمن نے پریشان نہیں کیا جتنا پھنسا کے رکھا ہے ہم نے اپنے اندر شہید کو, ہم لوگوں نے داخلی. نائب امام کو پہچان لیا, اب آمن باللہ و رسول ہی ہے. یہ یہاں پر سمجھ میں آتا ہے کہ جب ایمان اللہ اور رسول کے اوپر ہوتا ہے نا تو وہاں پر پھر انفقو شروع ہو جاتا ہے. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ پھر اس راہ میں ہر چیز خرچ کرنے کی طاقت انسان میں پیدا ہو جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ اب اجر کبیر کے چکر میں ہے, اس اجر کبیر کا, وہ اجر کبیر جس کا اللہ نے وعدہ کیا ہے. یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے 20-22 سال کی عمر میں کوئی اپنی منزل تک پہنچ جائے, اور پھر جب وہاں ساتھ ہو جائے نا, وہ تھوڑا سا پیچھے اور چلتے ہیں تاکہ میں پھر آہستہ آہستہ آگے آؤں واپس. جب وہاں پہنچے تھے نا 30-18 سال کے تھے, اس سے پہلے کہاں تھے؟ مدرسہ جعفریہ. کہاں پر ہے مدرسہ جعفریہ؟ پارا چنار کے اندر, شہر پارا چنار میں مدرسہ تھا, بنایا کسی اور نے تھا, لیکن اس وقت یہی شیخ رجب علی صاحب ہوا کرتے تھے. انہوں نے ان کے اندر صلاحیتوں کو دیکھ کے کہا تھا کہ بھائی یہ 13-14 سال کی عمر میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ اللہ کا بندہ جو ہے نا اس کو کہیں اور اعلیٰ تعلیم کے لیے بھیجو, یہ ہم سے نہیں سنبھلے گا, بہت زیادہ صلاحیتوں کا مالک ہے. پھر ان کو سفر کروایا گیا تھا نجف کا. اس سے پہلے جو ابتدائی یا کہیے آپ سیکنڈری کی تعلیم کہلاتے ہیں وہ تو انہوں نے پارا چنار میں لی ہے, اور اس سے پہلے کی پرائمری تعلیم لی ہے پیواڑ میں. واپس آ گئے اب ہم. پیواڑ کہاں ہیں؟ ہم نے کہا کہ پیواڑ پارا چنار شہر سے بھی 13 کلومیٹر آگے ہے. پارا چنار کہاں ہے؟ پارا چنار پاکستان کے مغربی علاقے کے اندر, کہ جہاں پر افغانستان کی بارڈر ہے, اور افغانستان 3 حصوں سے لگتا ہے. پارا چنار زبان کی طرح اندر گیا ہوا ہے, یوں جیسے زبان ہے نا ایسے پارا چنار یوں کر کے اندر گیا ہوا ہے. 3 طرف اس کے افغانستان ہے, 3 طرف افغانستان ہے, 1 طرف پاکستان ہے. اس علاقے کا بھی جو آخری گاؤں ہے کہ پھر جس کے بعد افغانستان نظر آ رہا ہوتا ہے, اس گاؤں کے کہتے ہیں پیواڑ. اس کا مطلب وہ, یہ اللہ کا بندہ پاکستان کے آخری کونے میں تھا جہاں ولادت ہوئی تھی, اور دشمنوں نے سازش کر کے وہیں پر ان کو مدفون کیا. ان کا مدفن بھی پیواڑ میں ہی ہے, ان کا مزار بھی پیواڑ میں ہی ہے. دشمن نے اپنے طور پر سیاست کی, یعنی ذوالق نے ان کے چچاؤں کو اور ان کے رشتہ داروں کو راضی کر لیا کہ ان کو ان کے آبائی گاؤں لے جاؤ, آبائی گاؤں لے جاؤ. شیعوں نے کہا نہیں, پشاور میں نہیں, اسلام آباد میں نہیں, لاہور میں. کہا نہیں, اگر یہ اس جگہ پہ رہے تو بہت بڑا مرکز بن جائے گا شیعوں کا, آنا جانا شروع ہو جائے گا, آپ لوگ احترام کریں گے. ہمارے ساتھ ایک مسئلہ ہے نا تشیع پاکستان کے ساتھ, جب تک شخصیت زندہ ہوتی ہے, جب تک شخصیت زندہ ہوتی ہے, جب تک شخصیت زندہ ہوتی ہے ہم اس کے قائل نہیں ہوتے. اور کہیں وہ شہید ہو جائے, اوئے ہوئے اتنا بڑا آدمی تھا, ہمیشہ شہادت کے بعد, کبھی بھی اس کی شہادت سے پہلے نہیں. شہید ہو گیا, آپ سے چھن گیا, چلا گیا, اب آپ کہیں گے اوئے اتنا بڑا آدمی تھا. زندہ آئے تو کوئی ویلیو ہی نہیں, تو ہم تو بہت بڑا مزار بنا دیتے اور اس کے گرد چکر لگا رہے ہوتے, یہ بہت بڑی شخصیت بنا دیتے. ضیاء الحق تو سمجھ میں آ گئی تھی بات, اس نے کہا نہیں, وہ لے جا کے پیواڑا میں دفناؤ. 5 اگست کو دوپہر کے بعد یا 6 اگست کو کسی وقت ان کو لے جا کے پیواڑ میں دفنا دیا گیا. بہرحال کی تو دشمن نے سازش تھی, لیکن کیونکہ خدا بھی اپنا مکر خدا کا بھی ہے نا, ٹھیک ہے کہ تم تو ہو ماکر لیکن مکر کرنے والے, لیکن اللہ کا بھی مکر ہے, وہ اللہ خیر الماکرین بھی ہے. جو اس کا مکر ہے وہ تمہاری سمجھ میں آئے گا نہیں. تو کیا تو دشمن نے مکر تھا, لیکن جو اللہ نے پلاننگ کی ہے وہ بڑی زبردست ہو گئی. وہ یہ ہے کہ ہمیشہ کے لیے تشیع پارا چنار سے پاکستان کی تشیع رابطے میں آ گئی. اگر یہ شخصیت وہاں نہیں ہوتی, سوال ہی پیدا نہیں تھا میں کہ جو بہت زیادہ سفر کرتا ہوں کبھی بھی پارا چنار جاتا, لیکن خدا نے توفیق دی ہے 22-23 مرتبہ گیا ہوں صرف پارا چنار شہید کی زیارت کے لیے. آپ بھی انشاءاللہ اکثریت گئی بھی ہوگی, نہیں کی ہوگی تو بھائی پروگرام بنائیں, جائیں جا کے شہید عارف حسینی کی زیارت کریں, جائیں پارا چنار, جانا شروع کریں,
چاہے جتنے حالات خراب کیوں نہ ہوں، آنا جانا رکھیں وہاں پہ، شیعوں سے رابطہ رکھیں۔ وہاں پہ دفنا دیا گیا۔ شہادت کہاں پہ ہوئی؟ اب دوبارہ سے دوسری تاریخ، پھر واپس آ رہا ہوں لیکن اب دوسرے انداز سے تاریخ بیان کروں گا۔ شہادت کہاں پہ ہوئی؟ پشاور میں۔ کس جگہ؟ مدرسے میں، ایک مدرسہ ہے پشاور کے اندر کہ جہاں پر شہید کو صبح فجر کے وقت نماز کی تیاری کر رہے تھے، وضو کیا تھا اور گولی لگی۔ کس نے ماری؟ کرائے کے قاتلوں نے۔ کون تھے کرائے کے قاتل؟ عجیب سی بات ہے بھائی کہ ٹائم نہیں ہے کہ یہ پوری تاریخ بیان کی جائے، لیکن آپ کو ضرور کسی جگہ پر یہ تاریخ پڑھنی چاہیے۔ سفیر نور نامی کتاب ہے، اگر بھاری ہو جائے، 400 پیجز کی ہے، بڑی ہو جائے گی تو پھر قتیل سحر لے لیجئے، اس کا خلاصہ ہے، 300 پیجز ہو جاتے ہیں، وہ بھی بھاری ہو جائے گی۔ ایک اور خلاصہ آ گیا ہے قتیل سحر کے نام سے، وہ 194 پیجز ہیں، 194، کم سے کم وہ لے لیجئے۔ پی ڈی ایف میں موجود ہے، اگر کمپیوٹر اور موبائل پہ ہی دیکھنا ہے تو پی ڈی ایف پہ دیکھ لیجئے، لیکن قتیل سحر کو پڑھیے ضرور۔ قتیل سحر یعنی وہ مقتول، وہ شہید ہونے والا کہ جو سحر کے وقت شہید ہوا، قتیل سحر، اپنے مولا کی اتباع کرتے ہوئے۔ ایسا ہی تھا نا، ان کا مولا بھی صبح فجر میں ہی شہید ہوئے تھے، یہ بھی صبح فجر میں اس نے بھی گولی کھائی۔ ہو، یہ کرائے کے قاتل کس نے کیے تھے؟ پتہ چلا واحد پاکستان کا کیس ہوگا، اتنی بڑی شخصیت کی انکوائری ہوئی ہے، وکلاء، ایجنسیز، فوج، پولیس سب ملوث ہوئے، اور جو آدمی حقیقت تک پہنچتا تھا وہ شہید، جو آدمی صحیح راستے پر چل پڑتا تھا، پہنچ رہا تھا آہستہ آہستہ، وہ شہید کر دیا جاتا تھا۔ اس میں ڈی ایس پی تک کے لوگ شہید ہوئے جو انکوائری کر رہے تھے، اور ایک ایک کر کے پکڑ لیا، جس نے گولی ماری اس کو پکڑ لیا۔ تمہیں کس نے کرائے پہ لیا تھا؟ مجھے فلاں آدمی نے لیا تھا، اس کو پکڑ لیا۔ تم نے کیا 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 تھا؟ کہا مجھے تو یہ گولی زہر آلود دی گئی تھی کہ میں پہنچا دوں، اس کو پکڑ لیا۔ پھر اس نے کہا تم تینوں کا آپس میں ملے کیسے تھا؟ کہا فلاں آدمی نے ہم کو ملوایا تھا، اس کو پکڑ لیا۔ پھر تم چاروں کو کس نے خریدا، کس نے پیسے دیے تھے؟ کہا اس نے دیے تھے، اس کو پکڑ لیا۔ بات کہاں پہنچی؟ آپ تعجب کریں گے بات کہاں پہنچی۔ بات کیپٹن ماجد گیلانی تک پہنچ گئی۔ یہ ماجد گیلانی کون ہے؟ پتہ چلا جو ضیاء الحق کا پروٹوکول ہوتا ہے، ضیاء الحق کا پروٹوکول سے مراد یہ کہ جو اس کو محافظ دیے جاتے ہیں، اس کا سربراہ تھا کیپٹن ماجد گیلانی، اس نے خریدے تھے یہ لوگ۔ جب اس کو پکڑا، تمہیں کام کس نے دیا؟ اس نے کہا مجھے تو یہ جو اس وقت کا گورنر تھا، کیا نام تھا منو اس کا؟ فضل حق، پشاور کا گورنر تھا، اس سے پوچھا تم نے کس نے کیا تھا۔ یعنی یہ سب باتیں ہو گئیں، یہ ساری باتیں منظر عام پہ ہیں، چھپی ہوئی ہیں، چھپی بھی نہیں ہیں، چھپی ہوئی ہیں۔ جو آدمی تھا پکڑا گیا، جو آدمی تھا ملتا چلا گیا، جو آدمی تھا اعتراف کرتا چلا گیا۔ اکثر لوگوں نے آ کے خود اپنے آپ کو پیش کر دیا، کہا بھائی پتہ نہیں کیا کام انہوں نے ہم سے لے لیا ہے، ہماری تو نیندیں اڑی ہوئی ہیں، ہم سو نہیں پاتے۔ آ کے اپنے آپ کو پیش کر دیا عدالتوں میں کہ کس ولی خدا کا انہوں نے ہم سے، ہمیں تو کہا تھا کہ چھوٹا سا مولوی ہے، ہم تو مولوی کو مارنے گئے تھے، ہمیں کیا پتہ تھا ہم نے کس کو شہید کر دیا۔ یوں لوگوں نے آ کے آپ کو سرنڈر خود بخود آ کے پیش کیا حکومت کے سامنے۔ ہوتے ہوتے بعض ضیاء الحق تک پہنچ گئی، بعض ضیاء الحق تک پہنچ گئی۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ 13 اگست کو، اسی سال 1988 13 اگست کو ضیاء الحق کا جہاز گر گیا تھا، وہ اسی وقت واصل جہنم ہو چکا تھا، اس کے ساتھ امریکی سفیر بھی واصل جہنم ہوا تھا، جنرل اختر رحمان شاید کس طرح کی شخصیت اور بھی تھی، وہ بھی چلی گئی تھی، اور بھی سنا 18 آدمی اور تھے فوج کے، سارے کے سارے ہی جو ہے وہ دنیا سے چلے گئے تھے۔ بعض ضیاء الحق تک پہنچ گئی، اور پھر آپ کو معلوم ہے یہاں تو جادو ہوتا ہے، جادو شروع ہو گیا، ایک ایک کر کے وہ بھی آزاد ہو گیا، پھر وہ بھی آزاد ہو گیا، پھر وہ بھی آزاد ہو گیا، وہ بھی آزاد ہو گیا، سارے ہی آزاد ہو گئے۔ پھر خود ہی کسی نے جو ہے انہی لوگوں کا کام لگتا ہے جنہوں نے خریدے تھے، ایک ایک کر کے سب کو مار بھی دیا، اس پر حملہ ہو گیا، اس پر حملہ ہو گیا، اس پر حملہ ہو گیا، اور سارے کے سارے جو ہیں وہ بھی واصل جہنم ہو گئے، انہی لوگوں کے ہاتھوں ہوئے ہوں گے۔ کیوں کیا؟ کیونکہ امریکہ کو خطرہ ہو گیا۔ یعنی بات عجیب ہے، بات پہنچی دو میاں بیوی تک کہ جو امریکن تھے، کہ جنہوں نے آ کے ضیاء الحق کو یہ ٹارگٹ دیا تھا
कि तुमने जो है वो ये बातें छपी हुई हैं, मैं इसलिए आराम से बोल रहा हूँ, छुपी भी थोड़ी हैं, कोई छप गई हैं सफ़ीर नूर के अंदर, कतील शहर में पढ़ें उसको, शायद कतील शहर में ना हो, ये सफ़ीर नूर में तफसील से होगा कि एक अमेरिकन मियाँ बीवी आए हुए थे, गवर्नमेंट के नुमाइंदे हैं अमरीका के, उन्होंने आके ज़ियाउल हक़ से कहा था भाई इस बंदे को खामोश करो। अजीब है, अभी तो 4 साल हुए हैं, 42 साल उम्र है, अभी तो काम शुरू भी नहीं हुआ है, सारे शियों ने इनको तस्लीम नहीं किया है, और जो शिया तस्लीम कर चुके हैं वो भी साथ नहीं दे पाते, ये बड़ी अजीब सी बात है। जो शिया इनको मान चुके हैं उनमें भी उंगलियों पर गिने जाते थे कि जो लोग पूरी तरह से टाइम देते थे शहीद को, अक्सर ये टाइम भी नहीं दे पाती थी। क्यों? क्योंकि उस अल्लाह के बंदे ने जब इस जिम्मेदारी को संभाला तो अपनी पहली तकरीर में कहा था कि ये मुझे मत दो। कहा नहीं आप, कहा भाई ना, कहा नहीं आप, पता है ना आपको, जब ये सारे उलमा जमा हुए थे बखर में, वजारत नकवी साहब ने जमा किए थे, एडवोकेट वजारत नकवी बखर, तो जब सब जमा हुए तो इनके यहाँ सबके यहाँ जो नाम था वो था, आहिस्ता आहिस्ता सब ने कहा, मुफ्ती जाफर साहब की रहलत हो गई है, दो महीने ढाई महीने 3 महीने गुजर चुके हैं, ज़ियाउल हक़ ने एक डमी क़यादत, जाली क़यादत खड़ी कर दी है इस्लामाबाद में कि आप कायद हैं शियों के, और वो बेचारे बन भी गए, उन्होंने कहा वाकई लगता है मैं कायद हूँ शियों का। उलमा ने कहा क्या मतलब है, अभी तो हम सोग में ही नहीं निकले, वो जो सोग मना रहे हैं अभी तक, अभी होगा उलमा का इज्तिमा फिर फैसला करेंगे। कहा भाई वो छोड़ें, बन गए कायद साहब तो बन गए। फिर जब सारे उलमा बैठे तो शख्सियत जो सबसे ज़्यादा मुतारफ़ थी और मारूफ थी वो अल्लामा सफदर हुसैन नजफ़ी साहब की थी, और सफदर नजफ़ी साहब बैठे हुए थे, और सफदर नजफ़ी कोई शख्सियत, कोई मामूली शख्सियत नहीं थी। आप जानते सफदर नजफ़ी खाली जामे मुंतज़र तो लोगों को मशहूर हो गया है, वह इल्ला जितने भी मदारिस पंजाब में अक्सर उन्हीं के बनाए हुए हैं, जितने आइमाए जमात और जुमा आज अगर तशय्यों में अल्हम्दुलिल्लाह मजहबी रुझान है, बहुत बड़ा किरदार है। तफसीर नमूना आपके पास है, वो उस अल्लाह के बंदे का तर्जुमा किया हुआ है, बहुत बड़ी शख्सियत थी। सब ने उलमा ने कहा, बखर में जितने उलमा जमा हुए थे, शहीद हुसैनी आए हुए थे लेकिन फिर वही रजब अली साहब की नयाबत में आए हुए थे, सब ने कहा कि मुफ्ती ये सफदर हुसैन नजफ़ी साहब बनेंगे। बहरहाल तशय्यो अल्हम्दुलिल्लाह क़यादतें उस वक्त हमारी बड़ी काबिल क़यादतें थीं, बहुत आला ज़र्फ़ शख्सियात थीं। उन्होंने कहा नहीं, मैं इस काम की सलाहियत नहीं रखता। बड़ी बात है, हमने तो नहीं सुना, हमने तो सुना कि आदमी में सलाहियत हो ना हो कहता मुझे मस्जिद का ट्रस्टी बना दो, हम में सलाहियत हो ना हो कहता मुझे फ़लाँ मातमी अंजुमन का लीडर बना दो, हो ना हो हमें जो है वो इमाम बारगाह हमारे हवाले कर दो, हो ना हो फ़लाँ काम की जिम्मेदारी, मैं कायद बन जाऊँगा, मैं लीडर बन जाऊँगा इलाके में, मैंने गुफ्तगू करनी है, मैंने बातचीत करनी है, मुझे आप आगे रखें, हुकूमत से बात हो तो मुझे भेजें। यानी यहाँ तो मसला ये है कि ज़र्फ़ियत हो या ना हो, काबिलियत हो या ना हो, सलाहियत और अहलियत हो या ना हो, हम अपने आप को आगे लेके चलते हैं। लेकिन हमारे उलमा बहुत ज़बरदस्त थे, उन्होंने कहा भाई मैं तर्जुमे कर लेता हूँ, मैं मदारिस बना लूँगा, मस्जिदें आबाद करवा लूँगा, ये मेरा काम है, शियों की क़यादत मैं नहीं कर सकता। लोगों ने कहा भाई आपके अलावा और कौन? नहीं मैं नहीं। कहा फिर कौन? कहा ये अल्लामा आरिफ हसन अल हुसैनी। शहीद ने कहा ये क्या कर रहे हैं आप, ज़बान में नहीं आती ना उर्दू ना, मुझे ये आप क्या कर रहे? और उस वक्त बड़े बड़े लोग थे, गुलाब अली शाह साहब जिंदा थे उस वक्त, मुफ्ती किफायत साहब जिंदा थे सुल्तान उस वक्त, सदरुल फाजिल मुर्तज़ा हुसैन सदरुल फाजिल लाहौर, यानी इतने बड़े बड़े लोग उस वक्त मौजूद थे। उन्होंने कहा अभी क्या कर रहे हैं? कहा नहीं तुम। कहा मैं नहीं कर सकता। फिर अजीब हुआ, ये इल्हाम था, ये मौजज़ा था, ये नेमत थी, ये खुदा का प्लान था। सबके दिलों में शहीद उतर गए, सारे उलमा ने मुत्तफ़िका कहा कि यही, और वो चीखता रह गया कि बाबा ना मुझे ज़बान आती है ना मैं पाकिस्तान को जानता हूँ। कहा नहीं तुम, और मैं तो यहाँ खुद नहीं आया, मैं तो नयाबत में आया हुआ हूँ, किसी और नयाबत में कायद की नयाबत में आया हुआ हूँ। कहा नहीं तुम। कहा जी, रोना पीटना शुरू हो गए। बहरहाल बन गए। फिर ये जुमला कहा था कि अब बना तो दिया आपने, और इमाम अली अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया था उसी पहले खुतबे में जो खिलाफत के बाद दिया था कि फिर हथेली पर रखूँगा अपनी जान, और फिर जिम्मेदारी दी है तो जिम्मेदारी निभाऊँगा। तशय्यो की ज़िम्मेदारी की बात हो रही है भाई, पाकिस्तान की शिया क़यादत तशय्यो की क़यादत की बात हो रही है,
اس ملک میں جہاں ضیاء الحق جیسا ڈکٹیٹر ہے، جہاں پر فرقہ واریت اپنے عروج پر ہے، 83 کے اندر امام بارگاہ جل چکے تھے لاہور میں بھی اور کراچی میں بھی، اگر یاد ہو بزرگوں کو 1983 امام بارگاہوں میں آگے لگ رہی تھیں باقاعدہ، مسجد لاہور، امام بارگاہ لاہور، کراچی جل رہے تھے، شہروں میں لوگ شہید ہو رہے تھے، عجیب خطرناک دور تھا. قیادت آسان کام نہیں تھی، ضیاء الحق بدلہ لے رہا تھا اپنا، ضیاء الحق کو آپ نے شکست دی تھی، وہ بدلہ لے رہا تھا اپنا. تو شہید نے کہا کہ قیادت دے رہے اس مظلوم امت کی، ہاتھ پہ ہتھیلی پہ رکھ کے گھوموں گا اپنی جان کو، ساتھ نہیں دے پاؤ گے. یہ جملہ نہیں کہا، یہ میرا جملہ ہے. اور وہی ہوا، وہی ہوا. شروع کے چند مہینے صرف وہ اور ان کے ساتھ ایک آدمی کے، جو بیچارہ گھر بھی صاف کرتا ہے، آفس بھی صاف کرتا ہے، خط بھی لیتا ہے، خط بھی پہنچاتا ہے، فون بھی سنتا ہے، کھانا بھی لاتا ہے، کھانا بھی پکاتا ہے، مہمانوں کو بھی ڈیل کرتا ہے، دو آدمی چند مہینے تک. شہید حسینی ایک آدمی کے ساتھ پشاور میں، نہ لاہور میں دفتر نہیں تھا، شہادت کے وقت تک دفتر ہی نہیں بنا سکے کسی مرکزی جگہ پہ، بیٹھنے کا ٹائم ہی نہیں ہے. دفتر تو وہ لوگ بناتے ہیں جن کو بیٹھ کے کام کرنا ہوتا ہے بھائی، جب کوئی تنظیمی عہدہ لے لے تو پھر بیٹھنا نہیں ہوتا، پھر نہیں بیٹھنا ہوتا. یا تو ذمہ داری لو نہیں، لے لی ہے تو پھر اس کا حق ادا کرو. انہوں نے کہا، امام علی علیہ السلام فرما رہے کیا کر رہے ہو بھائی، اتنی بڑی ذمہ داری دے دی ہے، اب تو علی کو اس بات کی فکر ہے کہیں ایسا نہ ہو یمن کے اندر کوئی بھوکا سو رہا ہو. ارے بھائی کوفے میں رہتے ہیں آپ، آپ کوفے کو دیکھیں. کہا نہیں، خلافت اسلامیہ مجھے دیا تم نے، مجھے یمن کے لوگوں کی فکر ہے کہ وہاں کوئی بھوکا نہ سو رہا ہو، کہیں وہاں پر کوئی یہودی حملہ نہ کر دے. یہ باتیں ساری نہج البلاغہ کے اندر ہیں. اب حسینی، شہید حسینی، ہر موضوع کی فکر ہے جس کا تعلق تشیع اور پاکستان سے ہے، ہر موضوع پر رائے دینا ہے، ہر موضوع پر اسٹیپ اٹھانا ہے، ہر موضوع پہ عملی قدم اٹھانا ہے. ختم ہو گیا، خدا گواہ ہے اور وہ لوگ گواہ ہیں، ابھی بھی زندہ ہیں، کہ جنہوں نے چند وقت شہید کے ساتھ گزارے، چند لمحے یا چند گھنٹے اور کچھ دن، وہ کہتے ہیں کہ بھائی اس اللہ کے بندے نے پورے 24 گھنٹے میں سے 1-2 گھنٹے رکھے ہوئے تھے سونے کے لیے، یہ 1-2 گھنٹے سے زیادہ نہیں سوتا تھا، نہیں سوتا تھا، کیسے سو جائے، نیند ہی نہیں آتی. جب پاکستان کی ذمہ داری آپ کے پاس آ گئی، نیند نہیں آ سکتی اب آپ کو. اور جب شیعوں کے اتنے برے حالات ہوں، جہاں ضیاء الحق سازشیں کر رہا ہو، جہاں فرقہ واریت عروج پر ہو، جہاں زبانی مسائل، لسانیت کے جھگڑے ہو رہے ہوں، جہاں پاکستان کے ٹکڑوں کی بات ہو رہی ہو، جہاں امریکہ استعمار کی صورت میں اتنا زیادہ مسلط ہو چکا ہو کہ نہ اقتصاد آپ کے ہاتھ میں ہو، نہ ایجوکیشن آپ کے پاس ہو، نہ اجتماعی موضوعات آپ کے پاس ہوں، چینلز بگڑ رہے ہوں، یعنی جو کچھ ہو رہا تھا، جمہوریت کا جس طرح قتل عام ہو رہا تھا، غیر جماعتی انتخابات کی باتیں چل رہی تھیں، سفید الیکشنز، ریفرنڈمز کروائے جا رہے تھے، اپنے حق میں ضیاء الحق ریفرنڈمز کروا رہا تھا، افغانستان کے اندر مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا تھا، کشمیر میں قتل عام ہو رہا تھا، یہ اللہ کا بندہ تو خاموش بیٹھنے والا ہی نہیں تھا. اس نے، اس شخصیت نے کوئی علاقہ نہیں چھوڑا، کوئی دیہات، گاؤں، کوئی قصبہ، کوئی چھوٹا شہر، کوئی بڑا شہر، حتیٰ کہ چند گھرانے یا شاید ایک گھر بھی کسی علاقے میں شیعہ کا ہے، ان کی کوشش رہی ہے کہ اس علاقے تک پہنچیں، اس علاقے میں ایک بار ضرور جائیں. آپ یقین کیجئے، بلوچستان کے کچھ علاقے ایسے ہیں، سندھ کے بھی کچھ علاقے ایسے ہیں، کہ جہاں پر آپ ٹریکٹر، گاڑی ختم ہو گئی، بسیں ختم ہو گئیں، ٹریکٹر پہ بیٹھتے ہیں، پھر ٹریکٹر پہ ایک جگہ جا کے رک جاتا ہے، جانور پر بیٹھتے ہیں، پھر ایک جگہ تک گدھا لے کے جاتا ہے، پھر وہ بھی رک جاتا ہے، پھر تھوڑا پیدل سفر کرنا پڑتا ہے، ایسی جگہیں. اور آپ جب اس زمانے میں، ترقی یافتہ زمانے میں وہاں پہنچتے ہیں، اور جا کے آپ سمجھتے ہیں میں تبلیغ دین کے لیے آیا ہوں، اب میں نے جو اجر خدا مجھے دے گا زبردست، اس جگہ پر میں اللہ کے دین کی تبلیغ کے لیے آیا ہوں. آپ بیٹھتے ہیں نا تو کوئی نہ کوئی بزرگ آ جاتے ہیں چائے لے کے، پانی لے کے، وہ آپ کو پلاتے ہیں اور کہتے ہیں آپ بالکل اسی جگہ بیٹھے ہیں جہاں پر شہید حسینی بیٹھے تھے. آپ کہتے ہیں کیا مطلب؟ کہا بھائی، یا تم ابھی آئے ہو، یا تم سے پہلے ایک شہید حسینی یہاں پہ آ کے آیا تھا اس علاقے میں، یہ مسجد وہی بنا کے گیا، یہ علم اس نے لگایا تھا، یہ امام بارگاہ کی بنیاد اس نے رکھی ہے، یہ صاحب اس کے ہاتھ شیعہ ہوئے تھے، یہ صاحب فلاں تھے. جائیں، جا کے تلاش کریں، تاریخ تشیع پاکستان ہے. اگر 4 سال آپ جوان، شہید کی زندگی کے 4 سال، ویسے تو انشاءاللہ اگر ہو سکے تو ڈاکٹر محمد علی کو شامل کریں، اور ان دو شخصیات کی نگاہ سے پاکستان کے اجتماعی کاموں کو ایک بار دیکھ لیں، ایک بار، کہ تشیع نے کس عروج کو دیکھا ہے بغیر وسائل کے. آج تو وسائلوں کی بھرمار ہے،
دفاتر بنے ہوئے ہیں، گاڑیاں لوگوں کے پاس ہیں، گارڈز ہیں لوگوں کے پاس، محافظ اتنے زیادہ ہیں، وسائل اتنے زیادہ ہیں، تبلیغات گھر بیٹھے ہو رہی ہے، انٹرنیٹ کے اوپر باتیں چل رہی ہیں، آج کل وسائل تو بہت زیادہ ہیں۔ آج تو ہمیں اس کا مطلب ہے کہ ایک ایک موضوع پر تشیعوں کو بہت آگے بڑھ جانا چاہیے تھا، لیکن نہیں۔ وہ یہ دو شخصیات خصوصاً شہید عارف حسین الحسینی چار سال کے اندر جس روش پہ کام کر گئے۔ خوب، شہادت کیوں ہوئی؟ سب سے بڑی وجہ وہ یہ تھی کہ وہ یہ کہہ چکے تھے کہ اس سرزمین سے پاکستان، جو امریکہ کا ناجائز یہاں پر قبضہ ہے نا، اس سے اس سرزمین کو نجات دلانی ہے۔ یہ وہ واضح طور پہ 6 جولائی 1987 مینار پاکستان قرآن و سنت کانفرنس، کہا کہ اس سرزمین کو امریکہ کے ناپاک وجود سے نجات دلانی ہے، کہا کہ یہاں کی سیاست میں دیانت کو شامل کرنا ہے۔ یہ دو نعرے بڑے خطرناک ہیں، بہت خطرناک ہیں۔ آپ کہیں سیاست میں دیانت، بھائی یہاں تو سیاست میں منافقت ہوتی ہے، یہاں سیاست میں فراڈ ہوتا ہے، دھوکے دیتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹے آسرے دیتے ہیں سیٹ لینے کے لیے، مقام حاصل کرنے کے لیے، جو ہو سکتا ہے بولتے ہیں، جب مل جاتا ہے تو 4 سال تک 5 سال تک نظر بھی نہیں آتے۔ ارے کہاں گئے بھائی، اتنے باتیں کر کے گئے تھے، اتنے نعرے لگائے گئے تھے۔ تو یہاں تو سیاست یعنی خیانت، یہاں سیاست یعنی فراڈ، جھوٹ، دھوکہ۔ وہاں پر شہید حسینی کہیں کہ میں نے سرزمین پہ سیاست میں دیانت کو شامل کرنا ہے، یا دیانت کو سیاست میں شامل کرنا ہے۔ کہا کہ دینما سیاست ماست، سیاست ماں عین دیانت ماست۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ ضیاء الحق نے پہلے تو یہ سمجھتا رہا کہ یہ جیسے اور بھی مولوی ہوتے ہیں ویسے ہی ہوگا، لیکن جب وہ اس نتیجے پہنچا کہ نہیں بھائی، یہ جو کہہ رہا ہے نا، یہ کر گزرے گا، اپنی پوری، ضیاء الحق نے پوری اپنی ایڑی چوٹی کا زور لگایا، ساری طاقت کا استعمال کیا کہ ایک جگہ پر میں اور شہید عارف حسین الحسینی ایک جگہ پہ جمع ہو جائیں، ایک مذاکرات، ایک تصویر، ایک جگہ پر یہ بھی ہوں میں بھی ہوں۔ اور اس کو ایک موقع ملا کہ جب ایران کے صدر سید علی خامنائی، اس وقت صدر تھے، پاکستان کے دورے پہ آئے تو اس نے کہا کہ آئیے وی آئی پی لون میں، وی وی آئی پی لون میں آ جائیے، ہم اور آپ مل کے استقبال کریں گے۔ شہید نے کہا نہیں، میں عوام کے ساتھ استقبال کروں گا، تمہارے ساتھ نہیں کروں گا، عوام کے ساتھ کھڑا ہوں۔ ایک تصویر نہیں ہے، بہت بڑا آدمی ہے۔ آج بڑے سے بڑے مذہبی اور شیعہ مذہبی سیاستدان کو ہلکا سا اشارہ مل جائے کہ فلاں آدمی آپ سے ملنا چاہتا ہے، بھاگ کے جاتے ہیں، بھاگ کے۔ بہت بڑا آدمی تھا، چلا گیا، بہت بڑی نعمت تھی، چلی گئی۔ یہ تاریخ تھی، بیان ہی نہیں ہو سکتی، گھنٹہ کم ہے، نہیں ہو سکتی۔ اور ہمیشہ سننے پر اکتفا بھی نہ کیجیے گا۔ آخری باتوں کی طرف آ رہا ہوں اپنی، کبھی بھی صرف سنی سنائی باتوں پر اکتفا مت کیجیے گا۔ میں نے بول دیا، آپ نے سن لیا، بس اب آپ سمجھیں یہی حقیقت تھی۔ پتہ نہیں کتنی جگہ پہ میں نے کوئی غلط بات بھی کی ہو، آپ کو کیا معلوم۔ بہت بڑا المیہ ہے پاکستان کی تشیعوں کا، بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم دیندار ہوتے ہیں صاحب ممبر کی وجہ سے۔ دینداری کا یہ معیار غلط ہے، میں نہیں کہہ رہا، امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، مولائے کائنات نے کہا، روایات بھی ہیں کہ آج جس کی وجہ سے تم دین میں داخل ہوئے ہو، کل وہی آدمی تمہیں دین سے باہر لے جائے گا۔ اور ہوتا ہے، ہم نے بھی دیکھا، جن کی وجہ سے کچھ لوگ بہت انقلابی اور مذہبی ہو جاتے ہیں، اب اس کے بعد وہ جس طرف بھی جائے یہ سارے اس کے پیچھے پیچھے جاتے ہیں۔ ابے بھائی، وہ غلط کہہ رہا ہے، اب وہ جھوٹ بول رہا ہے، اب وہ تجزیہ غلط کر رہا ہے، جو پہلے بات تھی وہ ٹھیک تھی، اب نہیں ہو رہی ہے۔ لوگ کہتے ہیں نہیں، ہم نے تو نہیں کے پیچھے چلنا ہے، یہی ٹھیک ہے۔ کیوں؟ کیونکہ معیار آپ نے شخصیت کو بنایا ہے۔ امام علی علیہ السلام کی ذات نے اپنے آپ کو معیار نہیں بنایا، نہیں بنایا۔ جب لوگ مشکوک ہو گئے اور کہا کہ ہمیں تو لگ رہا ہے کہ آپ بھی حق پر ہیں، اور جو مقابلے میں نہروان کے لوگ ہیں وہ بھی، آپ کے یہاں بھی نمازیں، ان کے یہاں بھی نمازیں، آپ کے یہاں بھی قرآن کی تلاوت، ان کے یہاں بھی قرآن کی تلاوت،
میں تو مشکوک ہو گیا ہوں، کیا کروں؟ امام نے قانون دیا، جبکہ کہہ سکتے تھے، رسول اللہ کا فرمان تھا کہ جہاں پر علی ہیں حق بھی وہیں ہیں، یدور اینما یدور، جہاں جہاں علی گھومیں گے حق ان کے پیچھے گھومے گا، بڑی بات تھی، نہیں کہا کہ جہاں حق جائے گا علی اس کے پیچھے جائیں گے، نہیں کہا جہاں علی جائیں گے حق اس کے، جہاں علی جائیں گے حق ان کے پیچھے جائے گا، لیکن یہاں پر رسول اللہ کی حدیث کو بیان نہیں کیا، فرمایا کہ تمہارا مسئلہ یہ ہے کہ تم حق والوں کے ذریعے سے حق تک جانے کی کوشش کرتے ہو، جبکہ قانون یہ ہے کہ حق کے ذریعے سے حق والوں کو پہچاننے کی کوشش کرو، سمجھاؤں میں؟ اللہ کی کتاب آپ کے پاس ہے، اہل بیت کی سیرت آپ کے پاس ہے، ان کے اقوال آپ کے پاس ہیں، نہج البلاغہ جیسی کتاب آپ کے پاس ہے، آپ نے کبھی اس کے اندر اتنا غور ہی نہیں کیا کہ آپ کو یہ بات بتاؤ حق کہتے کسے ہیں، اگر حق پرکھنے کی کسوٹی آپ کے ہاتھ میں ہو تو پھر کبھی بھی نہ شخصیت کی وجہ سے آئیں گے نہ شخصیت کی وجہ سے جائیں گے، ہاں جتنی وہ اس حق پر پورا اترتی ہے ہم اس کی اتباع کریں گے، ہم اس کے پیچھے چلیں گے، اور جہاں میں محسوس ہوا کہ یہ حق سے منحرف ہوا ہے ہم خاموشی سے پیچھے ہو جائیں گے، لیکن پاکستانی معاشرہ ایسا نہیں ہے، پاکستانی معاشرہ عجیب بات، یعنی ایک ہی ممبر ہے، پانچ خطیب ہیں، مجمع ایک ہی ہے، اس نے آیا کہ بتایا، اس نے آ کے بیان کیا نماز کی فضیلت کو، یہی مجمع نعرے پہ نعرہ دے نعرہ، اتنے نعرے اتنے نعرے، لگا کہ یہ سارے کے سارے نمازیں پڑھ کے جائیں گے، اب لگا یہ کہ سب نمازیں پڑھ کے جائیں گے، اتنے نعرے لگ گئے، یہی مجمع ہے، خطیب چینج ہو گیا، اس نے آنے کے بعد کہا کہ نہیں بھائی جو علی کو مانتا ہے نماز کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، پھر نعرے، مجمع وہی، خطیب چینج ہوا، پہلے بھی نعرے اس کے بعد بھی نعرے، نعرے نعرے، مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہم ابھی تک اللہ نے ہمیں جو نعمت دی تھی نا، نہیں معلوم اللہ نے وہ نعمت ہمیں کیوں دی تھی، لیکن اللہ نے ہمیں وہ اتنی بڑی نعمت دے دی تھی کہ ہم میں اس کو سنبھالنے کی قابلیت ہی نہیں تھی، جب نہیں تھی 4 سال میں اللہ نے واپس لی، 4 سال، یہ ذکر، یہ بار بار ان کا تذکرہ، یہ بار بار ان کی برسی پر ان کی یاد، بھائی اس لیے ہے کہ ان کے راستے پر چلنے کے علاوہ اس پاکستان میں، ان کے راستے پر چلنے کے علاوہ آپ کے پاس کوئی رائے حل ہے ہی نہیں، کس موضوع پہ؟ شیعہ سنی اتحاد، انہی کی طرف جائیں، مومنین کے درمیان اتحاد، انہی کے موضوع پہ جائیں، مدارس کی ذمہ داریاں انہی سے پوچھیں، تنظیموں کا کام کیسے کرنا ہے انہی سے پوچھیں، سیاست میں کیسے آنا ہے انہی سے پوچھیں، نوجوان کو کیسا ہونا چاہیے انہی سے پوچھیں، وہ اللہ کا بندہ ہر بات کر گیا 4 سال میں، کھولیں تو کتابیں اٹھانے کی کوشش تو کریں، کتابیں جمائیں، کتابیں موجود ہیں، لکھ دی گئی ہیں، اہم موضوعات پہ لکھ دی گئی ہیں، ہمارا اور آپ کا کام ہے کتابیں کھولیں، میثاق خون شاندار کتاب عزاداری کے موضوع پر، گفتار صدق بہترین لیکچرز ہیں اخلاقیات کے موضوع پر، آداب کارواں تنظیموں کو کیسا ہونا چاہیے، آداب کارواں تنظیموں کیسا ہونا چاہیے، یعنی کمال کر دیا ہے اسلوب سیاست، کہ سیاست میں کیسے ہمیں وارد ہونا چاہیے، کس سیاسی چہرہ کسے کہتے ہیں، یعنی کوئی موضوع ایسا نہیں ہے کہ شہید نے 4 سال کے اندر بیان نہ کیا ہو، ہمارے لیے یہ شخصیت شہادت کے بعد بھی، اور شہادت کے بعد جب امام خمینی جیسی ذات یہ کہہ دے کہ یہ حسین کا سچا فرزند تھا، کوئی چھوٹی بات ہے، خمینی کہے حسینی کے لیے، شہید حسینی کے لیے کہ یہ سید الشہداء کا فرزند تھا، وہ کہے کہ یہ میرا بیٹا تھا، خمینی کہے یہ میرا فرزند تھا، پھر کہے کہ یہ تھا کہ غیوروں مسلمانوں کو ان کے افکار کو زندہ رکھنا ہے، اتنی تاکید کرے خمینی پوچھکن، اور ہمارے یہاں سب سے کم جن افکار کے اوپر کام ہوتا ہو وہ شہید عارف حسین الحسینی، سر تو پھر انحراف تو رہے گا، پھر اختلاف تو رہے گا، پھر گروہوں میں تقسیم تو ہوتے رہیں گے، ہم تو اور نیچے جا رہے ہیں، شروع ہوئے تھے وحدت، شروع ہوئے تھے شیعہ سنی اتحاد سے، ایسا ایسا ہے، شیعہ سنی نہیں بھائی، اتحاد بین المسلمین کے بعد اتحاد بین المومنین پر آ گئے تھے، ابھی اور نیچے آ گئے ہیں، اب اتحاد بین انقلابیون شروع ہو گیا ہے، ایسا یا نہیں ہے؟ کہاں اتحاد بین المسلمین، نیچے لے کر آ گئے ہم کو، اتحاد بین المومنین اور اس سے نیچے آ گئے، اب ہم اتحاد بین الانقلابیین، اب انقلابیوں کے مسائل ہو گئے ہیں، اللہ خیر کرے، اگر اسی طرح جاتے رہے تو پتہ نہیں کل کہاں جانا ہے، بڑی اہم بات ہے، تقسیم
تقسیم تقسیم یہ کبھی بھی رکتی نہیں ہے، تقسیم کبھی نہیں رکتی. نہیں ابھی مسجد کی ایک ٹرسٹ تھی، اختلاف ہو گیا، ایک اور مسجد بن گئی، اب اس کی دو ٹرسٹیں ہو گئیں، اب ایک مسجد یہ ایک مسجد وہ. تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں بس دو ہی رہیں گی؟ جی نہیں، یہاں بھی دو بنیں گی، وہاں پہ بھی دو بنیں گی. تقسیم نہیں رکتی، شعوری طور پر روکنا پڑتا ہے، تقسیم نہیں رکتی. یہ بڑی عجیب سی چیز ہے، جب تک کہ ایک انسان پہ نہ پہنچ جائے، پھر آخر میں انسان اپنے آپ پہ لا کے روکتا ہے جب وہ اکیلا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے بس روک دی نا تقسیم میں نے. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اب میری پرستش کرو، میں آخری آدمی ہوں. تقسیم کبھی بھی نہیں رکتی، تقسیم کو روکنا پڑتا ہے، نہیں رکے گی یہ تقسیم. بہرحال بہت شکریہ، سما خراشی رہی، بہت ساری باتیں سخت بھی تھیں، لیکن بہرحال کیونکہ شہید حسینی موضوع ایسا تھا کہ احتیاط ہو نہیں پاتی، بہت ساری باتیں نکل جاتی ہیں، تو میں بات نہیں کر پایا حالت حاضرہ پر، کیونکہ ابھی اس موضوع سے ہی باہر نہیں نکل پایا. تو ہم جو 5-10 منٹ ہیں سوالات کے ذریعے سے حالات کو دیکھ لیتے ہیں انشاءاللہ، اور آپ کی زحمتوں کو تمام کرتے ہیں. درود پڑھ دیں محمد والے محمد پہ. جی میں بات کرتا ہوں اس موضوع پہ. میں نے ایک اور اپنے لیے بڑی مشکل سے، کیونکہ میں بھی پاکستانی ہوں اس لیے مشکل ہوا میرے لیے، لیکن میں نے بڑی کوشش کر کے اپنے آپ کو ایک قانون کا پابند بنایا ہے. پاکستانی ہوں اس لیے بہت مشکل کام ہے، یہ بہت مشکل کام ہے، لیکن میں نے اپنے آپ کو قانون کا پابند بنایا ہے. وہ یہ ہے کہ جب تک اس طرح کے بڑے ایشوز پر آپ کی لیڈرشپ کچھ نہ کہے نا، احتیاط کریں، نہ میسیجز فارورڈ کریں، نہ کوئی نظریات پیش کریں، شرمندگی ہوتی ہے بعد میں. رک جائیں، کرونا چائنا نے بھیجا ہے، امریکہ نے بھیجا ہے، اقتصاد اصل ہدف تھا نہیں، نسل کشی اصل ہدف تھا نہیں معلوم، ماسک پہننا ہے یا نہیں پہننا ہے، واقعی کرونا ہے یا نہیں ہے. اب اس پہ قیاس آ رہی ہے نا، اتنی قیاس آ رہی ہو گئی کہ حقیقت جو ہے وہ گم ہو جاتی ہے. ان کی جان چھڑا لیں، یہ بڑے موضوعات ہیں. جب تک آپ کی رہبریت زندہ، رہبریت ہے آپ کی اور آگاہ، ایک تو ہے زندہ، ایک ہے آگاہ، آپ کو نجات دلانے والی آپ کی رہبریت ہے. احتیاط کریں اور انتظار کیا کریں، جب وہ شخصیات کچھ کہیں تو آپ کہیں. نہیں، امونیا نائٹریٹ تھا، 1914 سے رکھا ہوا تھا، 2014 سے رکھا ہوا تھا، اس میں جو ہے وہ چھوٹی سی آگ لگی ہے، وہ پھٹ گیا ہے، پورا بیروت جو ہے وہ 6-10 کلومیٹر تک یہ ہو گیا ہے. اب وہ گیس جو ہے وہ اور خطرناک ہوتی جا رہی ہے، بیروت کو خالی کرنے کی بات کر. اب یہ ساری قیاس آ رہی ہیں، میزائل لگا ہے، میزائل کی تصویر آنا شروع ہو گئی، دوسرے دن سے میزائل لگا گیا. رک جائے، سید حسن نصر اللہ نے انشاءاللہ آج وہاں کے ٹائم کے اندر 5:30، میرا خیال ہے 8:30 یا 8 یہاں بج رہے ہوں گے، 9 بج رہے ہوں گے لبنان کے ٹائم کے اندر، 5:30 بجے، پتہ نہیں، مجھے ہو سکتا تھوڑا پہلے، 12 شاید، مجھے نہیں پتا کہ آیا بعد میں یا پہلے. تو ابھی سید حسن نصر اللہ گفتگو کرنے والے ہیں آج، انتظار کریں. فوراً انشاءاللہ اردو میں، انگلش میں آنا شروع ہو جائیں گی ان کی باتیں، پھر اس کے بعد کوئی نظریہ قائم کریں گے کیا ہوا ہے، نہیں پتا کیا ہوا ہے. لیکن اگر اس میں اسرائیل ملوث ہوا تو آپ سمجھے اس نے اپنی قبر کھود دی، پہلے بھی کھودی ہوئی تھی، لیکن اب وہ انشاءاللہ واصل جہنم ہوگا اگر یہ اس نے کیا ہے تو. یہ الگ بات ہے کہ جملہ سید کا عربی کے اندر، سید حسن نصر اللہ عربی کے اندر ان کا ایک جملہ موجود ہے، پرانی تقریر کا، برسی تھی شہید عارف حسین، شہید عباس موسوی اور شہید راغب حرب، ان دو شخص، یا شاید شہید عباس موسوی کی برسی تھی، یا بہرحال ایسا ایک پروگرام تھا جس میں جملہ، صرف یہی جملہ جو ہے نا وہ عربی میں آیا ہوا ہے، دھڑا دھڑا جو ہے نا وہ کوڈ ہو رہا ہے اس وقت، بھیجا جا رہا ہے لوگوں کی طرف. اس میں کہا تھا کہ جب ہم حیفا کو، حیفا اسی طرح کا ایک بہت بڑا شہر اسرائیل کا کہ جو بندرگاہ بھی ہے، تو شہید نے، سید حسن نصر اللہ نے اس زمانے میں ایک بات کہی تھی، اور یہ جملہ کہا تھا کہ معلوم ہے کہ کتنی
नाइट्रेट अमोनियम नाइट्रेट अमोनियम नाइट्रेट कितनी पड़ी हुई है हैफों में किस जगह पे। अगर वहाँ पर एक आध दो चार मिसाइल भी गिर जाएंगे ना जो हमारे पास हैं, तो ये हैफा जो है ना पूरा का पूरा जहन्नुम बन जाएगा और फिर उसकी तबाहकारियों को रोक नहीं सकेंगे। कम से कम जो है वो 10,000 आदमी और हो सकता है कि 10 लाख लोग भी जो है ना उसके लपेट में आ जाएं। अभी जुमला उनका है, अभी दुश्मन जो है ना वो इस जुमले को भी चला रहा है। उस वक्त कभी नहीं इस तरह चलाया, इस जुमले को भी चला रहे हैं। क्या असल में जो बात आपने कही थी ना वही आपके साथ हो गया है? ये 2014 से जमा था और फलां था वो था। लेकिन बहरहाल हम जो है वो इंतज़ार करेंगे कि इसके पीछे असल हकीकत क्या है। इंशाल्लाह जैसे ही सैयद की तरफ से बात आएगी बहरहाल फिर वो आपके पास भी पहुँच ही जाएगी। और सर ये अभी जो ये तहफ़ बुनियाद इस्लाम बिल के हवाले से उसके बाद जो सोशल मीडिया पे लफ्ज़ी जंग शुरू हुई हुई है और ये फिरकावारियत की तरफ जा रही है, इस हवाले से कुछ मोमिनीन को ये बिल हो या इस तरह के और भी मसाइल उठते ही रहेंगे। कुछ के पीछे तो बाकायदा अमेरिका और इसराइल का हाथ होता है कि इस पाकिस्तान के अंदर अफरा तफरी रखो, और कुछ हमारे ये बेवकूफ़ और नालायक सियासतदान कुछ अरसे तक जो है ना अपनी मकबूलियत के लिए इस ग्रोह में मकबूलियत तलाश करते हैं, नहीं मिली दूसरा ग्रोह पकड़ते हैं, उसमें नहीं मिली तीसरा ग्रोह पकड़ते हैं, उसमें तलाश करते रहते हैं। आज इसके साथ अलायंस बनाया, कल उसके साथ बनाया, परसों उसके साथ बनाया। तो ये नालायक से हुक्मरान है जिनका दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। आप अक्सरियत को उठा के देख लें जो तायद कर रहे होंगे, इनका नमाज़ भी नहीं पढ़ते होंगे, ये लोग नमाज़ें भी नहीं पढ़ते होंगे। बुनियाद इस्लाम से इनका ताल्लुक क्या है? कोई ताल्लुक नहीं है। इन्होंने शायद इसको पढ़ा भी नहीं होगा। इनको कह दिया जाएगा कि यार ये बस यूँ समझो कि इस्लाम को बड़ा फ़ायदा होगा, अच्छा डाल दिया। पढ़ा भी नहीं होगा कि लिखा हुआ क्या है। हम अक्सर पार्लियामेंट के मेम्बर्स को जानते हैं, चाहे वो सूबाई में हो चाहे वो कौमी में हो। इनकी ये हालत है, इनकी बहुत बुरी हालत है। आप वो यकीन करेंगे कि किसी जगह पर ये आया हुआ था कि यानी लतीफ़े बने हुए थे कि ये देखा जाए कि आया किसने जो है ना वो पार्लियामेंट की जब तक 5 साल की सीट या 4-5 साल जब तक सीट उसके पास रही है किसने कितनी किस मौजू पर बातें की हुई हैं। तो ये बाकायदा छपा हुआ था। तो एक जगह पर एक पार्लियामेंट का मेम्बर जो कौमी असम्बली में था उसके लिए था कि इसने पूरे 5 साल असम्बली की सीट पर बैठने के बावजूद भी सिर्फ एक जुमला बोला है, एक जुमला। बड़ा ताज्जुब हुआ, 5 साल सीट पर रहा है, पूरे 5 साल में एक जुमला बोला है। कहा हाँ सिर्फ एक जुमला। कहा वो क्या था? कहा वो ये था कि ज़रा पंखे का रुख मेरी तरफ कर दो। क्या था? पंखे का रुख पंजाबी में उसने कहा मेरी तरफ जो है ना इसको मोड़ दो। ये जुमला उसकी तरफ से पार्लियामेंट में लिखा हुआ। नालायक तरीन लोग इतने अहम मनसबों पे, ना इन्हें ये पता कि क्या फसाद फूटेगा, नहीं नहीं पता कि कौन कौन आपस में लड़ेगा, ना पता इस्लाम की अकदार किस तरह पामाल होंगी, इन्हें पता ही नहीं है कि अहले बैत किसे कहते हैं, इन्हें ये भी नहीं पता सहाबा किसे कहते हैं। अगर आप ही समझते हैं कि सहाबा का एहतराम इनके दिलों में, इन्हें ये भी नहीं पता सहाबा क्या होते हैं। बस ये सब फजूल बातें इन लोगों के लिए, ये इससे बहुत ऊपर हैं। आप को मैं हालात सुनाऊँ जिन लोगों के हाथ में, यानी आपके लिए एक दर्द है कि यार शक्कर नहीं मिल रही है, जब चीनी नहीं मिल रही है तो यूटिलिटी स्टोर्स के ऊपर आपकी लाइनें लगी हुई हैं। अब आप यही बात जाके नवाज़ शरीफ शहबाज शरीफ यहाँ कहें कि यार वो मसला ये हुआ है पाकिस्तानी कौम यूटिलिटी स्टोर्स की लाइन में लगी हुई है, उनको शक्कर नहीं मिल रही है, तो वो ये कहेगा कि यानी उसको क्या मालूम है कि चीनी जो है वो यूटिलिटी स्टोर्स पर होती है और वहाँ से जो है ना वो लोगों को लाइन लगाने मिल रही है। बाबा जब उसने कभी लाइन लगाई हो तो उसको पता हो ना लाइन लगाना किसे कहते हैं। इनकी शक्कर या इनकी चीनी कभी ना बिकी हो तो इनको लिए मसला होता है ना। इनको तो यानी आप इन मसाइल को इनके दरमियान पेश करते हैं ये तो ताज्जुब कर रहे होते हैं। बिल्कुल एक मिसाल दे रहा हूँ मैं आपको समझाने के लिए। फ्रांस में जब इनकलाब करीब था, फ्रांस का इनकलाब बिल्कुल करीब था, तो कहते हैं कि हत्ता के जो वहाँ का बादशाह था उसके मुजाहरा करते हुए लोग उसके घर के बाहर पहुँच गए। फ्रांस के अंदर करीब था इनकलाब, लोग उसके घर के बाहर पहुँच गए और लोगों ने एहतजाज शुरू कर दिया। बेटी खड़ी हुई थी ऊपर वाले मंजिल पे, उसने अपने अब्बा से पूछा कि ये लोग क्यों मुजाहरा कर रहे हैं। तो अब्बा ने कहा कि ये लोग जो है ना वो परेशान हैं हमारे मुल्क के इक्तिसादी हालात से, और कह रहे हैं खाने के लिए रोटी नहीं है, इस मुल्क में खाने के लिए रोटी नहीं है, ये कह रहे हैं। अब्बा ने बताया बेटी को, बेटी ने कहा तो ये रोटी अगर नहीं तो डबल रोटी खा लें, डबल रोटी क्यों नहीं खा लेते ये लोग। यह है मयार सियासतदानों का। आप कह रहे रोटी नहीं तो कह रहे डबल रोटी खा लो,
یہ کیا بات ہو گئی سر؟ بہت برے حالات ہیں، ہم کبھی بھی حقائق کی طرف نہ جائیں، تھوڑے تھوڑے عرصے بعد اس طرح کے بل، اس طرح کے ایشوز، کبھی آٹا ختم، کبھی چینی ختم، کبھی فلاں مسئلہ ہو گیا ہے، آج یہ ایشو ہو گیا ہے، آج وہ ایشو ہو گیا ہے، ہم انہی میں الجھے رہیں گے، جینوئن ایشوز نہیں ہیں، نہیں۔ ٹھیک ہے، کیونکہ ایک پاکستان میں چیز ہوتی ہے متھرا، ہمیں اپنے آپ کو خرچ کرنا پڑتا ہے، لیکن بھائی ایک خاص لوگ، بس دو چار پانچ لوگوں کو بنا دو ان کاموں کے لیے۔ الحمدللہ مقدس کا آدمی لڑ رہا ہے نا، کسی نہ کسی کیس کو لے کے لڑ تو رہا ہے، اس طرح کے بہت سارے لوگ آپ کے پاس ہیں کہ جو چند موضوعات پہ سنجیدہ ہوتے ہیں، آپ ان کو کہیں یار یہ کام تمہارا ہے کرو، لیکن یہ نہ ہو پوری پوری ملت کو ایک کام پہ لگا دو، پورے نوجوانوں کا ایک اچھا گروپ، انٹلیکچوئلس کا ایک طبقہ، سارے کے سارے اس پہ لگ جائیں، سارے سیاستدان شیعہ اس پہ لگ جائیں، مذہبی رہنما سارے اس پہ لگ جائیں، نہیں ہونا چاہیے۔ کبھی بھی اہم موضوعات سے کبھی بھی، یعنی اصل دشمن چاہتا یہی ہے کہ آپ کو جب ان چیزوں مل جائے اور آپ پھر بھول جائیں کہ ہمارے اصل کیسز کیا ہیں، اصل ایشوز کیا ہیں۔ ہمارے بہت برے حالات ہیں یار، ایک ایک چیز کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ بہرحال سوال، میرے خیال ہے کہ اتنی جواب کافی ہونا، بات جو ہے وہ لمبی ہو جائے گی۔ ایک ہی آدمی سوال کر رہا ہے، اسلام بقیہ تو جی ہاں شہید قاسم سلیمانی، ہماری شیعت کی حالت یہ ہے کہ اکثر شیعوں کو پاکستان کے شہید قاسم سلیمانی کی شہادت کے بعد ان کا نام سننے کو ملا ہے۔ وہ آدمی کہ جس نے شام اور عراق کے تمام حرم، کربلا ہو، نجف ہو، سامرہ ہو، قازمین ہو، یا جناب زینب سلام اللہ علیہ کے حرم، جب وہ پہنچ گیا، یعنی مراد یہ تھی کہ اس کو پہنچنے میں ٹائم لگا، کیوں؟ کیونکہ حالات تقاضا اس طرح کا تھا کہ ذرا لیٹ ہو گئے۔ انبیاء کے سارے حرم گرا دیے گئے جو بھی عراق میں تھا اور شام میں تھا، انبیاء کے بھی، اس کے بعد اصحاب کے سارے حرم گرا دیے گئے جو بھی عراق میں تھا اور شام میں تھا، اور اس کے بعد سامرہ میں بھی دھماکہ ہو گیا تھا، لیکن جب یہ اللہ کا بندہ پہنچا اپنی الحمدللہ ایک فوج کو لے کے، اپنے گروپ کو لے کے، تو پھر آہستہ آہستہ سارے حرم بچ گئے، اور اس کے باوجود بھی ہمیں ان کی شہادت کے بعد پتہ چلا کہ شہید قاسم سلیمانی بھی کوئی چیز تھی۔ یہ ہماری حالت ہے اس وقت، سوشل میڈیا اتنا اوپن میڈیا ہونے کے باوجود ہماری یہ حالت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم وہی غیر ضروری کاموں میں لگے ہوئے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ امپورٹنٹ ایشوز ہیں کیا، بات کرنی کیا ہے، سننی کیا ہے، ہمیں نہیں مطلب، ہم اپنے چکروں میں۔ طاقتور ہوں گے، ان کی شہادت سے جذبات میں کمی نہیں آئی، چھوڑ دیں، یہ ٹھیک ہے کہ ایک نام بہت ہو گیا تھا، ایک تجربہ تھا ان کے پیچھے، اور کچھ کارنامے تھے موجودہ زمانے میں کہ جس کی وجہ سے شخصیت بڑی، لیکن ہمیں پکا یقین ہے چاہے لبنان ہو، چاہے سپاہ پاسداران، چاہے حزب اللہ ہو، چاہے سپاہ پاسداران ہو، یہ لوگ، یعنی ٹیم ورک ہے، فردی اور شخصی کام نہیں ہے، پاکستان والا مسئلہ نہیں ہے، ہم کرتے ہیں شخصی کام، ایک ہی آدمی ایک ہی چیز لے کے چل رہا ہوتا ہے، چلا جاتا ہے بیچارہ قبر میں لے کے چلا جاتا ہے، وہاں یہ نہیں ہے، ٹیم ورک ہے، ایک شخصیت جاتی ہے، دوسری ریپلیس کرتی ہے، انشاءاللہ اسی طرح کی شخصیت ہے، لیکن لوگ جانتے نہیں ہیں، پہچانتے نہیں ہیں، کیوں؟ کیونکہ انہوں نے کبھی کوشش نہیں کی ہے کہ ہمارے نام بھی آئیں، ہمیں بھی پہچانو، وہ معاشرہ اس طرح کا نہیں ہے، وہ بہت زبردست لوگ ہیں، ان کے ٹیم ورک ہے۔ عباس مصوی جاتے ہیں، حسن نصر اللہ آ جاتے ہیں، پتہ بھی نہیں چلتا، امام خمینی جاتے ہیں، امام خامنائی آ جاتے ہیں، پتہ بھی نہیں چلتا، شہید قاسم سلیمانی گئے، آغا قانی آ گئے، اور اسی طرح سے انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا، کمزوری نہیں آنی، یہ تو کوئی سوال ہی نہیں، انشاءاللہ امکان ہی نہیں ہے، مضبوطی مسلسل، آپ دیکھیں گے کہ جو اسٹیپس ان کی شہادت کے بعد الحمدللہ لیے گئے ہیں، اس کے بعد آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ اس وقت چاہے کرونا ہی وجہ بنے، سبب بن رہا ہو، لیکن آہستہ آہستہ ساری استعماری طاقتیں کمزور پڑ گئی ہیں، ساری، یعنی مجھے ایک بات ہے، بہرحال ابھی سے کر دیتا ہوں، اس کے اوپر شواہد یا کام ہونے کی ضرورت ہے، کہ مجھے تو لگ رہا ہے کہ ابھی پاور شفٹنگ کا وقت ہے، یعنی کیا مطلب، اس قدر امریکہ کمزور ہو چکا ہے کہ اسرائیل امریکہ کو چھوڑ کے چائنا کے پیچھے آ کے کھڑا ہو گیا ہے، پاور شفٹنگ بہت بڑی بات ہے، اتنی جلدی اس امریکہ کو ہم نے اپنی آنکھوں سے اس طرح سے تباہ ہوتے ہوئے دیکھا ہے،
کہ اس کو بچانے کے لیے اس قدر احمق آدمی کو صدر بنایا ہے، بظاہر احمق، جو نظر آئے احمق، تاکہ اس گدھے کے ذریعے سے کام بہت سارے لینے کے بعد ہم کہیں یار یہ پاگل سا آدمی آ گیا تھا، لیکن ان کو یہ اس لیے کرنا پڑا کہ ان کو بہت سارے ایسے کام کروانے تھے کہ جو اس کے علاوہ کوئی اور کر نہیں سکتا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھائی ان کے نظام میں اتنی کمزوری ہے، تو خدا کا شکر ہے آپ مطمئن ہو جائیں کہ وہ اس وقت تیزی سے کمزور ہو رہے ہیں۔ نتنیاہو اتنے مہینے ہو گئے، سال میں شامل ہو، شاید سال بھی ہو رہا ہے کہ گورنمنٹ نہیں آ پا رہی اسرائیل کے اندر، اسرائیل میں گورنمنٹ نہیں بن پا رہی ہے۔ ابھی جو بڑی مشکل سے ہار گیا تھا نتنیاہو، بڑی مشکل سے کہا یار چند دن اور رہنے دو، کہہ رہا ہے مجھے چھوٹے چھوٹے چند کام ہیں وہ کر کے بس پھر آپ آ جائیے گا، وإلا وہ اکثریت ہی نہیں حاصل کر پا رہا ہے۔ اختلاف اس سطح کا ہے اسرائیل کے اندر بھی۔ ابھی جب چھوٹا سا حملہ ہوا ہے جو حزب اللہ نے کیا تھا چند دنوں پہلے اپنا بدلہ لینے کے لیے، جو شہید ہوئے تھے ایک شخصیت محسن نامی بارڈر کے اپنا ایئرپورٹ کے اوپر دمشق کے، تو جب حملہ کیا ہے تو فوجیوں کی یہ حالت تھی کہ نہ صرف بھاگ رہے تھے، اس طرح سے بھاگ رہے تھے کہ ان میں سے لوگ خودکشیاں بھی کر رہے تھے، یعنی حزب اللہ کے خوف سے اسرائیلی فوج خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہو گئی تھی۔ یہ باتیں میڈیا میں آئی ہوئی ہیں۔ تو دشمن آپ کا مسلسل کمزور ہو رہا ہے، جب ایک شخصیت کے اوپر محاذ جنگ کے بجائے کسی اور ملک میں وہ بھی ڈرون کے ذریعے سے حملہ کریں نا، تو اس کا مطلب کمزوری ہوتی ہے۔ وہ بندہ تو شام میں گھوم رہا ہے، وہ بندہ تو عراق کے محاذوں پہ گھوم رہا ہے، وہ بندہ حتیٰ کہ سنا ہے کہ اس میں یمن میں بھی دیکھا گیا ہے، وہ بندہ ایران کے اندر بھی بھائی روٹی کی لائنوں میں لگا ہوا ہوتا ہے، جس کو آپ قاسم سلیمانی کہتے ہیں، لیکن جب محاذ جنگ پر شہید نہ کر پائیں اور اس کے بعد سازش کر کر آ کے لوگوں سے پوچھ کے جو ہے وہ کسی طرح سے ڈرون سے حملہ کریں اس کی گاڑی پر، تو یہ کمزوری کی نشانی ہے۔ اگر محاذ جنگ پہ تمہیں طاقت ہوتی تو وہاں تم مقابلہ کرتے، نہیں کر سکے، تو آپ الحمدللہ دن بہ دن مضبوط ہو رہے ہیں، خدا کا شکر ہے۔ تشیع جہان، تشیع عالم اسلام، یعنی امام زمانہ کے اصل سپاہی آہستہ آہستہ مضبوط ہو رہے ہیں۔ ہم اس عصر ظہور میں ہیں، انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم امام کے ظہور سے نزدیک ہو رہے ہیں۔ بہت شکریہ، زحمت کی معذرت، سمجھ خراشی رہی۔ ایک بار پھر تمام شہدا اسلام کے لیے، خصوصاً اپنے علاقے کے شہدا اور شہید عارف حسینی کے لیے سورہ فاتحہ۔